الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير سبحان الله أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اے لوگو بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے سو تمہیں دنیا کی زندگی ہرگز دھوکے میں نہ ڈال دے اور نہ شیطان تم کو اللہ کے متعلق دھوکے میں رکھے بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے سو تم بھی اس کو دشمن بنائے رکھو وہ اپنے گروہ کو اس لیے بلاتا ہے کہ وہ دوزخ والے ہو جائیں جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے سخت عذاب ہے اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر ہے تو کیا جس شخص کے لیے اس کے برے عمل کو خوش نما بنا دیا گیا سو اس نے اس عمل کو نیک سمجھا کیا وہ ہدایت یافتہ کی طرح ہے سو اللہ جس کو چاہے گمراہ کر دیتا ہے اور جس کو چاہے ہدایت دیتا ہے لہذا آپ کا دل ان پر حسرت زدہ نہ ہو بے شک اللہ ان کے کاموں کو خوب جاننے والا ہے اور اللہ ہواؤں کو بھیجتا ہے سو وہ بادل کو اٹھا لاتی ہیں پھر ہم اس بادل کو مردہ شہر کی طرف لے جاتے ہیں سو زمین کے مردہ ہونے کے بعد اس کو بادل سے زندہ کر دیتے ہیں اسی قیاس پر مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے جو شخص عزت چاہتا ہے تو تمام عزتیں اللہ ہی کے لیے ہیں
پاکیزہ کلمات اسی کی طرف چڑھتے ہیں اور وہ نیک عمل کو بلند فرماتا ہے، اور جو لوگ برائیوں کی سازش کرتے رہتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے اور ان کی سازش ناکام ہونے والی ہے۔ اور اللہ نے تم کو ابتدا ان مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفہ سے، پھر تم کو جوڑے جوڑے بنایا، اور جو مادہ بھی حاملہ ہوتی ہے یا بچہ جنتی ہے تو وہ اس کے علم میں ہے، اور جس شخص کی بھی عمر بڑھائی جاتی ہے یا جس کی عمر کم کی جاتی ہے وہ لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہے۔ بے شک یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے، اور وہ دونوں سمندر برابر نہیں ہیں، یہ بہت میٹھا ہے اور اس کو پینا خوشگوار ہے، اور یہ دوسرا سخت کھاری ہے، اور تم ہر ایک سے تازہ گوشت کھاتے ہو، اور وہ زیور نکالتے ہو جس کو تم پہنتے ہو، اور تم اس میں کشتیوں کو دیکھتے ہو جو پانی کی چیرتی ہوئی چلتی ہیں تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو۔ وہ رات کو دن میں داخل فرماتا ہے اور دن کو رات میں داخل فرماتا ہے، اور اس نے سورج اور چاند کو مسخر کر دیا ہے، ہر ایک وقت مقرر تک چل رہا ہے۔ یہ ہے اللہ جو تمہارا رب ہے، اسی کا ملک ہے، اور جن کی تم اللہ کے سوا پرستش کرتے ہو وہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے بھی مالک نہیں ہیں۔ اے مشرکو، اگر تم ان کو پکارو تو وہ تمہاری پکار کو نہیں سن سکیں گے، اور اگر بالفرض سن لیں تو وہ تمہاری حاجت روائی نہ کر سکیں گے، بلکہ تمہارے خود ساختہ معبود قیامت کے دن تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے۔ اور اے مخاطب، تم کو اللہ خبیر کی طرف طرح کوئی خبر نہ دے سکے گا۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کے کرم سے آپ نے محسوس کیا کہ آیات بینات کی تلاوت ذرا زیادہ واقعہ ہوئی ہے۔ جو سب سے پہلی آیت شریفہ تھی اس میں تو میں نے بطور برکت کے اور ذہن کو حاضر کرنے کے لیے اس کو دوبارہ پڑھ دیا۔ اس میں پہلا عنوان یہ تھا کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم نے 35 وعدے قرآن حکیم کے تقریباً ایک نشست میں ہم نے جاننا چاہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی کہہ دیا ہے برحق ہے۔ اس کے بعد رب کائنات نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، شیطان تمہیں کہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ آپ کو یاد ہے گزشتہ نشست اور اس کے پچھلی نشست میں ہم نے شیطان کی شرارتیں، اس کی عیاریاں، اس کی مکاریاں، کیسے کیسے فراڈ کرتا ہے، کیسے کیسے انسانوں کو گراتا ہے، کہاں کہاں سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا رہنمائی ارشاد فرمائی ہوئی ہے، میں آپ کو وہ بیان کر چکا ہوں، بلکہ میں بالکل تازہ ترین کہہ چکا ہوں حالانکہ، لیکن تازہ ترین میں رات کو ایک جگہ اسلام آباد بیٹھا ہوا تھا تو وہ فیملی ممبرس کہنے لگے کہ ہمارے گھر میں بے ہنگم مظاہرے بہت سارے ہیں، جھگڑے ہیں، لڑائیاں ہیں، بے صبری ہے، ایک دوسرے کو برداشت کرنا نہیں ہے، آپ بتائیں گے ہمارے گھر میں کوئی تعویذ تو نہیں ہوئے ہیں۔ میں نے کہا تعویذوں کا تو میں جانتا ہوں، وہ تو نہیں ہوئے، لیکن البتہ یہ ہے کہ تمہارے گھر میں شیطان بہت رہتے ہیں۔ کہنے کے شیطان رہنے کا کیا مطلب ہے؟ میں نے کہا صرف آپ کے گھر میں نہیں، ہم بہت سارے مسلمان ہیں جن کے گھروں میں شیطان آ جاتے ہیں۔ کہنے لگے ہمیں سمجھائیں کیا ہے یہ؟ میں نے کہا سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، جب تم گھروں سے باہر نکلتے ہو تو گلیوں، محلوں، بازاروں کے شیاطین اور جنات تمہارے پیچھے چلنا شروع کر دیتے ہیں، پھر جب تم اپنے گھروں میں پلٹتے ہو وہ تمہارے دروازے تک تمہارے پیچھے آتے ہیں۔ اگر تم اپنے مین گیٹ، گھر کی مین انٹری سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر داخل ہو جاتے ہو تو وہ شیاطین وہیں سے واپس پلٹ جاتے ہیں، اور اگر تم نہیں پڑھتے ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، خاموش گھر میں داخل ہو جاتے ہو تو پھر وہ شیاطین تمہارے گھر میں داخل ہو جاتے ہیں، اور پھر جب تک تم گھر میں رہتے ہو تمہارے ساتھ بیوی کو ہائپر کر دیا، خامد کو گرما دیا، بچوں کی لڑائی کروا دی، دیوروں کو، جٹھانیوں کو، درانیوں کو کیا سے کیا کر دیا۔ میں نے کہا وہ یہ ماجرے ہیں۔ کہنے کہ ہم تو کوئی بھی نہیں پڑھتے، ہم مرد باہر جاتے ہیں، ہم خواتین باہر جاتے ہیں، ہم کچھ بھی نہیں پڑھتے۔ میں نے کہا میری بہن، یہی تو بات ہے جو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ یہ شیطان کے چور راستے کہیں ہمیں پتہ ہونا تو اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے ہم ان کو گھروں میں داخل ہونے ہی نہ دیں، گھروں کے اندر جھگڑے ہوئے نہ، لڑائیاں ہوئے نہ، وسوسے یا کر ڈال ہی نہ سکے۔ تو کہہ کر آیا، میں سمجھا کر تو آ گیا۔ کہنے لگے اچھا وہ بھی ہم کریں گے، کچھ عارضی وظیفہ ہی بتا دیں۔ پھر میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اللہ کا نام ہے، ہاں پڑھیں، اللہ تعالیٰ فضل کرنے والا ہے۔ تو گزشتہ نشستوں میں ہم نے جان لیا کہ شیطان انسانوں کو کیسے گمراہ کرتا ہے۔ آج میں اگلی آج جب کہ پڑھنے جا رہا ہوں تو رب کائنات عنوان کی اہمیت کو سمجھانے کے لیے کہ جو ہم نے اے میرے بندو تمہیں سمجھا دیا ہے کہ شیطان کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، دھیان رکھنا یہ بڑا دشمن ہے تمہارا۔ اگلی آیت میں یہ کہا گیا، ان الشیطان لکم عدو
شیطان تمہارا دشمن ہے، ترجمے کے اندر موجود نہیں ہے، لفظوں کے اندر موجود نہیں ہے، لیکن اگر اپنے پلے سے ایک لفظ بول دو نا تو جو معنی ہوگا نا، وہ معنی قرآن و سنت سے بڑے زمانوں سے چلا آ رہا ہے۔ یعنی یہ نہیں کہ شیطان تمہارا دشمن ہے، بات صحیح ہے، کھری ہے، لیکن اپنے معنی کو مضبوط کرنے کے لیے ایک لفظ پاس سے ڈال کر کہنے لگا ہوں یہ شیطان تمہارا پرانا دشمن ہے، یہ لفظ غلط نہیں ہے، لیکن لفظوں کے اندر موجود نہیں ہے۔ یہ جو معنویت ہے، یہ صرف تمہارا دشمن نہیں ہے، یہ تمہارا پرانا دشمن ہے، تمہارے ابا جی کا بھی دشمن ہوتا تھا، جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا، یہ تب سے اس کی دشمنی بنی ہے ہمارے ساتھ، بنی آدم کے ساتھ، جناب آدم کے ساتھ، جب سے اللہ رب العالمین نے سجدہ کرنے کا حکم ارشاد کیا تھا اور اس نے انکار کر دیا تھا، تو اللہ پاک نے فرمایا یہ تمہارا دشمن ہے، تو اس کو دشمن ہی سمجھو۔ اب میں اس جملے پر دن کو بیٹھا تھوڑی دیر کے لیے سوچتا رہا، اس کو دشمن ہی سمجھو، سمجھتے تو ہیں، تو آخر اس کو کیسے ہم ڈیفائن کریں گے، اس کو دشمن ہی سمجھو۔ پہلے میں سوچتا رہا کہ مجھے کیا بولنا چاہیے، پھر میں نے ایک تفسیر پڑھی، پھر میں نے کہا اچھا کچھ اور پڑھ لوں، شاید کوئی میرے مقصد کی بات ہاتھ لگ جائے جو میں نے اپنے دوستوں کو ڈیلیور کرنی ہے۔ تو اب آج میں آپ کو دشمنی بتاتا ہوں، دشمنی کیا ہوتی ہے، ہمارا جو دشمن ہوتا ہے اس کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے، جس کے ہم دشمن ہوتے ہیں اس کا ہمارے ساتھ رویہ کیا ہوتا ہے۔ تھوڑا سا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دشمنوں کے ساتھ نبھاؤ کرتے کیسے ہیں، تھوڑا سا، بہت زیادہ نہیں، تاکہ انشاءاللہ اس جملے کو ہم سمجھ جائیں کہ رب کائنات نے ہمیں کہا اسے دشمن ہی سمجھنا، میں تمہیں بتا رہا ہوں یہ تمہارا دشمن ہے تو اسے دشمن سمجھنا۔ پھر لو بھائی ہم دشمنی کی بات کر لیتے ہیں، یہ دشمنی چھوٹی سطح پر آ جاؤ، خاندانی سطح پر چلے جاؤ یا بڑی سطح پر چلے جاؤ، یعنی یہ جس سطح پر تم ہو یا تمہارا سوچ فکر ہے اس سطح پر رہ کر یہ دشمنی سمجھی جا سکتی ہے۔ مثلا میں، اللہ رحم کرے، میں کسی مسلمان بھائی کا دشمن نہیں ہوں، اللہ کا بڑا فضل ہے، یہ اس کی بڑی عنایت ہے، میں کسی کے ساتھ دشمنی نہیں کرتا، اس لیے کہ دشمنی کرنے کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے، اور میرے پاس محبت کرنے کے لیے پورا ٹائم نہیں، دشمنی والا کہاں سے نکالوں گا۔ تو میں مثلا دشمن ہو گیا، راجہ صاحب کا دشمن ہو گیا، اب دشمنی ہمارے ہاں کیسے نبھائی جاتی ہے، دیکھو ذرا، جس سطح پر بچوں کی بات کر لیتے ہیں، بچے دشمن ہو رہے ہیں آپس میں، تو ایک بندہ، ایک دشمن بچہ دوسرے دشمن بچے کو آواز مارے، ذرا بات سن، کہتا میں نہیں آتا، اسے پتا ہوتا ہے ہماری آپس میں یاری نہیں ہے۔ اچھا یہ بالکل متبادل لگ گیا تو دیکھ لو، اور اگر دو آپس میں دوست بچے ہوں گے، بات سننا چاہتا، بھاگا بھاگا آئے گا۔ تو بڑوں کے اندر بھی ایسا ہی ہے، یعنی جو میرے ساتھ دشمنی کر رہا ہوگا اسے میں اسے کہوں یار تو بازار جا رہا ہے تو میرا کوئی کام، یہ فلانا کام ہے، دوائی لے آنا، کہتا بازار تو میں جا ہی نہیں رہا، میں تو اس ملے جا رہا ہوں، یعنی اسے میری بات نہیں ماننی، دشمنی جو ہوئی پھر۔ اور اگر کوئی میرا دوست ہوگا، وہ پلے وہ بیبل کی طرف جا رہا ہو، میں اگر بازار جا رہے ہو، کہتے ہاں لاؤں صاحب بازار ہی جا رہا ہوں، بتائیں کیا کام ہے، بیبل بعد میں چلا جاؤں گا۔ تو دوستیوں کے تقاضے ہوتے ہیں کہ اطاعت کرنا، بات مان جانا، اور دشمنوں کے تقاضے ہوتے ہیں کہ بات نہ ماننا۔ آپس میں آپ دیکھ لو، انسان سارے دشمنی ایسے ہی نبھاتے ہیں، دشمن کی کوئی بات مانی نہیں جاتی ہے، اس کی اطاعت نہیں کی جاتی ہے، وہ بلائے تو اس بھاگا نہیں جاتا ہے، البتہ دوست بلائے تو بھاگا جاتا ہے، بلکہ اپنے کام چھوڑے جاتے ہیں۔ اور پھر آج کل نوجوانوں کو نہیں معلوم ہے کہ دوستوں کی خاطر ہم اپنے کام چھوڑ دیتے ہیں، رسول اللہ پاک نے تو فرمایا کہ اپنے ابے چھوڑ دیتے ہیں یہ لوگ، اللہ اکبر، یہ سرکار دو عالم علیہ السلام کا بیان ہے، قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ دوست دوست کی خاطر اپنے باپ کو چھوڑ دے گا، اور دوست خاوند اپنی بیوی کی خاطر اپنی ماں کو چھوڑ دے گا۔ تو دوستوں کی بات ایکسیپٹ کی جاتی ہے اور دشمنوں کی بات نہیں مانی جاتی ہے، یہ بڑا سادہ سا مفہوم ہے، کوئی اس کے لیے کوئی پی ایچ ڈی ہونا ضروری نہیں ہے، بس تھوڑا کوئی جا کر بیٹھنا ضروری ہے۔ تو رب کائنات نے کہا کہ شیطان میں تمہیں بتا رہا ہوں یہ تمہارا دشمن ہے، تو پھر اس کو دشمن سمجھنا۔ اللہ تعالیٰ دشمن سمجھنے کا معنی ہم کیا سمجھیں، میں یہی جو آپ کو پتہ ہے کہ دشمن دشمن کی بات نہیں مانا کرتا، تو شیطان تمہیں دو ہی طرح کی باتیں بتاتا ہے، تو دشمن سمجھنا، نہ اس کی یہ بات مانا نہ اس کی یہ بات مانا، یہ تمہیں دو ہی طرح کی باتیں بتاتا ہے۔ ایک تو تمہیں یہ کہتا ہے جتنے اچھے کام ہیں نا، جس کام میں اللہ کی اطاعت بنتی ہے اور جس کام میں رسول اللہ کی اطاعت بنتی ہے، تم نے وہ نہیں کرنی، تمہیں نماز سے ہٹائے گا، تمہیں روزے سے ہٹائے گا، تلاوت قرآن سے ہٹائے گا، درود و سلام سے ہٹائے گا، ذکر اللہ سے ہٹائے گا، صداقت کی بات سے ہٹائے گا، یعنی تمہیں ہر خیر سے ہٹانا چاہے گا، تو تم دشمنی کرنا اس کی ماننی نہیں ہے، تم نے ہر وہ خیر کرنی ہے، اور یہ تمہیں گناہوں کی دعوت دے گا۔ تو جب تمہیں گناہوں کی دعوت دے تو اسے دشمن سمجھنا، دشمن کی بات مانی نہیں جاتی ہوتی، یہ تمہیں جھوٹ کی طرف بلائے گا، تمہیں زنا کی طرف بلائے گا، تمہیں شراب کی طرف بلائے گا، فحاشی کی طرف بلائے گا، اللہ کی نافرمانی کی طرف بلائے گا۔ تو رب کائنات کہے گا میں تمہیں کہہ رہا ہوں یہ تمہارا دشمن ہے، اسے اپنا دشمن سمجھو۔ اور اگر میں وہ جملہ بول دوں یہ تمہارے باپ کا بھی دشمن ہے، اوہ پیارے ہو، پلے ہو، سادے ہو، آپ ہم مسلمان جو ہیں، مسلمان نہیں، ہم جو پاکستانی ہیں، مسلمان ہونا ٹاپک یہ اور ہے، پاکستانی ہونا اور عنوان ہے، ہمارے باپ کو کوئی ایک بار گالی نکال دے ہم تو قتل و غارت تک چلے جاتے ہیں، ہمارے باپ کو جناب کوئی دھکا دے دے ہم اس کو چھوڑتے ہیں، تیری ایسی تیسی
तो मेरे तूने मेरे बाप के साथ ये शुरू किया है, बाप तो बड़ी ऊंची हस्ती है, हमारे भाई के साथ किसी की लड़ाई हो जाए, ना हमें हकीकत पता, ना ऊंच नीच पता, ना सच झूठ पता, कुछ भी नहीं, आते ही हम भाई की फेवर में उसके साथ लड़ने मरने के लिए तैयार हो जाते हैं। हम तो वो हैं कि हमारा कोई दुश्मन हो या हमारे किसी का कोई दुश्मन हो, हमारे किसी प्यारे का दुश्मन हो, भाई का दुश्मन हो, बाप का दुश्मन हो, हम तो उस जनाब सीधे आंख देखना पसंद नहीं करते हैं। अगर बात समझ आ रही है तो फिर जानो ना, यह जुमला बाकायदा आईमा तफसीर ने लिखा है कि इसकी दुश्मनी को यूं ही समझ लो, इसने तुम्हारे बाप के साथ कौन सा कोई अच्छा सलूक किया था। माना समझ आना चाहिए, यानी जनाब आदम अलैहिस्सलाम के मामले में इसने कोई कौन सा अच्छा सलूक किया था, वसवसा लहुम शैतान, ये वहां भी वसवसे डालता रहा, कसमें उठाता रहा, झूठ बोलता रहा और उस बात की तरफ आमादा करता रहा जिसके पीछे कहीं अल्लाह की हिकमत छुपी हुई थी। मैं ये जुमला बोलूंगा उस बात पर आमादा करता रहा, मैं अब वो तो नहीं हूं कि मैं कह दूं कि गुनाह की दावत देता रहा, गुनाह पर आमादा करता रहा, नाफरमानी की दावत देता रहा, मुझे पता है मुझे क्या बोलना है। मैं कह रहा हूं कि जनाब अल्लाह की जिसके पीछे हिकमत छुपी हुई थी तो आखिर ये अपनी तरफ से उधर ही बुलाता रहा, और हालांकि अल्लाह की हिकमत भी उधर ही थी कि हमने जनाब आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया ही में भेजना है। तो पहले जुमले के अंदर रुक करके आज मैंने बड़े सादे से अंदाज में, कोई इसमें मुफस्सिराना हवाला नहीं है, कोई इसमें बड़ी मंतिकाना बात नहीं है, इतनी सी बात है कि रब्बे कायनात फरमा रहा है शैतान तुम्हारा दुश्मन है तो उसे दुश्मन समझना, और दुश्मनी का नुकता एक ही है, दुश्मन की बात नहीं मानी जाती, बस बात खत्म। दुश्मन को नुकसान पहुंचाने का सोचा जाता है, उसे जेर करने का सोचा जाता है, उसे शिकस्त देने का सोचा जाता है, उसे हराने का सोचा जाता है, उसे मारने का सोचा जाता है, जितनी सोचें सोची जा सकती हैं। पाकिस्तानियों, आपको नहीं मालूम कि दुश्मनी कैसे करते हैं, मैं आपसे यह कहना चाहूंगा, आप तो देखो मैंने कितना दोस्ताना लहजे में आपको दुश्मनी सिखाई है, आपको मालूम नहीं है कि दुश्मनी कैसे करते हैं। मेरा ख्याल है कि हम आपस में दुश्मन नहीं है, ये आपका मुगलता है। सही बात है, सही बात है, कोई मौलवी किसी मौलवी का दुश्मन नहीं, ये शैतान ने वसवसे डालकर खामखा लड़ाए हुए हैं। कोई अफसर किसी अफसर का दुश्मन नहीं, कोई पीर किसी पीर का दुश्मन नहीं, कोई खानदान वाला भाई किसी दूसरे खानदान वाले भाई का दुश्मन नहीं, कोई दुकानदार किसी दुकानदार का दुश्मन नहीं। हमारे जितने ताल्लुकात की बुनियादें हो सकती हैं ना, हम सबको तो रब्बे कायनात ने इस धागे की लड़ी के अंदर बांध दिया है, इन नमल मिनून इखवा, तुम दुश्मन नहीं, तुम तो भाई होते हो आपस में, हम आपस में दुश्मन नहीं है। हाँ, ये इस दुश्मन ने हमें आपस में दुश्मनियां सिखा दी, आप यूं समझें, हालांकि अच्छे खासे हम सारे आपस में भाई थे, सब आपस में भाई थे, इस दुश्मन ने ऐसे वसवसे डाले जो कमजोर जहनों वाले मुसलमान भाई थे, इनके वसवसों में आकर के तो उन्होंने अपने ही भाइयों के साथ दुश्मनी करना शुरू कर दी, हालांकि कोई हम आपस में दुश्मन दुश्मन नहीं है। तो वापस आ जाइए, वापस आ जाइए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सैयदी या हबीब अल्लाह। अब देखो, एक होता है दोस्त और फिर एक दोस्तों का गैंग होता है, पूरा ग्रुप होता है जनाब। तो फिर वो एक दोस्त हो गया साथ, दूसरा मिल गया, फिर तीसरा मिल गया, फिर चौथा मिल गया, ये दोस्तों की फिर यूनियन बन जाती है। तो ये जो यूनियन है और ग्रुप है और गैंग है, इसके बारे में रब्बे जो जत्था है, इसके बारे में मौलवी कायनात देगा, इन नमा या दुआ हिजबाहू, शैतान अपनी जमात को, अपने टोले को, अपने दोस्तों को बुलाता रहता है, आओ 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 आओ, ताकि क्या हो जाए अहमर अल्लाह ताला। मतलब है लफ्ज मैं अपने पास से तर्जमा सुना देता हूँ आपको, लेकिन माना यह है, अतः आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ताकि तुम सारे भी उस मुल्क के हो जाओ जिस मुल्क का मैं हूँ, तुम सारे के सारे भी उस इलाके वाले हो जाओ जिस इलाके वाला मैं हूँ। ए अल्लाह, शैतान का इलाका कौन सा है? तो मैं कहा, इन्नमा यदउ हिज़्बहू, शैतान अपने दोस्तों को बुलाता रहता है, लियकूनू मिन असहाबिस सईर, ताकि मैं दोज़खी हूँ, तुम सारे भी मेरे साथ दोज़खी ही हो जाओ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। अब बताओ, आप में से जो शख्स भी, आज मैं मीठे लहजे में कहूँ, तुम में से जो शख्स भी नमाज नहीं पढ़ता, फजर जोहर असर मगरिब या कोई एक नहीं पढ़ता, वो अंदर खाते शैतान से दोस्ती निभा रहा है, दुश्मनी नहीं निभा रहा है। तुम्हें से जो झूठ बोलता है वो शैतान से दोस्ती निभा रहा है, दुश्मनी नहीं निभा रहा है, हालांकि हमारा रब हमसे फरमा रहा था इससे दुश्मनी निभानी है, और हम इसकी बातें मान मान कर, अल्लाह रसूल की बातें छोड़ छोड़ कर हम इससे दोस्तियां निभा रहे हैं, और नाउज़ बिल्ला अल्लाह की नाफरमानियां हम निभा रहे हैं, जैसे हम अल्लाह के दुश्मन होते हैं, जिसकी बात ना मानी जाए बंदा दुश्मनी तो उधर निभा रहा होता है। आयत को बार बार सोचा जाना चाहिए, मैं भी इंशाल्लाह सोचूंगा, मुझे भी सोचना है, आते आते भी सोचता रहा हूँ, ए अल्लाह ताला है तो बाकी दुश्मन, क्यों हमसे फिर इसकी तरफ कोई ना कोई हाँ में हाँ मिला दी जाती है, क्यों हम थोड़ा कोई इसकी तरफ खिसक जाते हैं।
तो मैंने आपको एक पिछली बार ये राज बताया था कि इस दुश्मन को जेर करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद तरीके बताए हैं। उन तरीक़ों में से एक तरीका ये था, लौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु, अल्लाह का फ़ज़ल और रहमत ना होती लत्तबअतुम शैतान, तो तुमने शैतान के पीछे चल ही पड़ना था। तो इस दुश्मन से बचने के लिए अल्लाह का फ़ज़ल हमें दरकार होना चाहिए। मांगते रहें, अल्लाह से तलब करते रहें, ए अल्लाह अपना फ़ज़ल फरमा, ए अल्लाह अपना फ़ज़ल फरमा और ए अल्लाह अपना फ़ज़ल फरमा। यह दो दुश्मन की कहानी कहने के बाद दुश्मन की कहानी कहने के बाद आयत के अंदर उमूमी उसलूब दोहरा दिया गया, क्योंकि अभी अभी बात चली शैतान का दुश्मन शैतान का दोस्त, जो शैतान का दुश्मन है वो अल्लाह का दोस्त है, जो शैतान का दोस्त है वो अल्लाह की दोस्ती से बाहर है। मैं अल्लाह का दुश्मन नहीं कह सकता, डर लगता है, वो अल्लाह की दोस्ती से बाहर है। अब खुद माना समझें। अब मलाइका कायनात ने इन दोनों ग्रुपों के नताइज बयान कर दिए, और बहुत सादा अंदाज है, अल्लदीना कफरू लहुम अज़ाबुन शदीद, जो काफिर होंगे शैतान के दोस्त होंगे वो तो चाहता ही ये था कि दोजख वाले हो जाएं। तो मलाइका कायनात ने कहा ठीक है, फिर लहुम अज़ाबुन शदीद, उनके लिए अज़ाब शदीद है। वल्लदीना आमनू वअमिलुस सालिहात, और जो ईमान वाले होंगे और अमल सालेह करने वाले होंगे, लहुम मग़फिरतुन व अजरुन कबीर, उनको अल्लाह ने बख्शिश भी अता फरमानी है और उनको अल्लाह तआला ने बड़ा अजर भी अता फरमाना है। सुभान अल्लाह। मैं भी चूंकि तलाबा इकराम का दौरा हदीस शुरू हो चुका है अल्लाह ताला के फजल और रहमत से, मैं इनको दौरा हदीस में से हदीसों की कैटेगरीज है ना, कि इस तरह की हदीसों का हमेशा यही माना हुआ करेगा, इस तरह की हदीसों का हमेशा यही माना हुआ करेगा, इस तरह की हदीसों का हमेशा यही माना हुआ करेगा। मैं उनको एक बहस समझा रहा था, तो बतौर ज़ौक आपसे शेयर करने लगा हूँ। मेरे सबक का हिस्सा भी है वो, बिल्कुल इसका माना यह है, चूंकि पहले बता चुका हूँ, आज ज़रा शेयर करने लगा हूँ। मैं इनको ये बता ये रहा था कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम जब ये बात फरमाए ना, ये काम करो तो जन्नत, ये काम करो तो जन्नत, ये काम करो तो जन्नत, तो माना दुखूल अव्वल ही होता है। ये क्या शय होती है, माना दुखूल अव्वल ही होता है। अच्छा, इसको आप मैं हदीस के अल्फाज कहकर आपको सुनाता हूँ। जो बंदा नमाज पढ़ने के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है तो उसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ मौत ही रुकावट रह गई है। हदीस आपने सुनी हुई है, मरा तो जन्नत। अच्छा, इसका माना यह होता है कि दुखूल अव्वली, दुखूल इंतहाई नहीं, ये दुखूल अव्वली, ये दुखूल अव्वली क्या होता है और दुखूल इंतहाई क्या होता है ये समझ जाओ। मुझे उम्मीद है कि आयत की लज्जत आपको आ जाएगी, जिसकी खातिर में थोड़ी सी ऐसे ही जोक में आकर मेहनत करने लगा हूँ। दुखूल अव्वली होता है, दुखूल इंतहाई नहीं होता। ये दुखूल अव्वली कौन सा होता है और दुखूल इंतहाई कौन सा होता है? देखो, दुखूल अव्वली ये है, क़यामत लगी तो बंदे को दोजख में भेजे बगैर जन्नत में दाखिल किया जाए, इसे कहते हैं दुखूल अव्वली। तो आयत हाफ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ने वाला, इसके लिए जन्नत है, यानी जन्नत का दुखूल अव्वली है, यानी बगैर दोजख में भेजे तो जन्नत अता फरमानी है। और एक होता है दुखूल इंतहाई, यानी आखिरकार जन्नत है। जो आखिरकार जन्नत है, यह खौफनाक बात है, यानी एक बार दोजख में डाला और जितनी कुछ सजा उसको देनी थी दी, जिसको जब भी किसी हदीस में यह कि आखिरकार जन्नत है, ये बड़ी खतरनाक बात है। ये एकदम से जन्नत में नहीं जाना, उधर से अच्छा खासा अजाब सह करके, वहां एक दिन का अजाब भी अच्छा खासा अजाब है, तो वो जो उधर का अच्छा खासा अजाब है जो गुनाहों की बुनियाद पर होता है, तो वो सह कर फिर जन्नत में जाना, ये दुखूल अव्वली नहीं, ये दुखूल इंतहाई है। तो रब कायनात ने ये यहाँ हवाला दरा कायम करो, देखो वल्लदीन आमन वामिलुस सालिहात लहुम मग़फिरतुन, गुनाह माफ, और गुनाह माफ करने के बाद कहता है कि अजरे कबीर, मैं हाँ गुनाह माफ हो जाएंगे ना, तो अब इसको जो अजर मिलेगा जन्नत में वह दुखूल अव्वली होगा, गुनाह है ही नहीं, दोजख में जाना ही नहीं पड़ेगा। लहुम मग़फिरतुन, इसके लिए मग़फिरत है, यानी ये गुनाह साफ हो गए तो दोजख में जाते हैं गुनाहों की बुनियाद पर। तो मग़फिरत का जो ताल्लुक होता है, हमने गुनाह इसके साफ ही कर देने हैं। तो अल्लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहात, ईमान वाला और अमल सालेह करने वाला, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ फिर बताता हूँ, ये जो अमल सालेह है ना, अमल सालेह अगर मैं इसको थोड़ी देर के लिए कह दूँ तो ये तशबीह गलत है नहीं है, लेकिन इस वक्त ना अचानक मुझे कोई लफ्ज़ अचानक साथ मिल नहीं रहा। जैसे आपके मोबाइलों के अंदर ये क्लीनर होता है, वो हर 5 मिनट बाद घूम जाता है जी, फ्रेश अप हो गया आपका मोबाइल, वो जो होता है ना अंदर क्लीनर आपका, बस ऐसे ही ये जो नेकियाँ हैं ना, ये इंसानी वजूद के लिए क्लीनर है। यानी रब्बे का इनायत फरमाता है कि इन्नल हसनाति युज़हिबुन सय्यिआत, जब भी कोई नेकी करता
کرتے ہو نا تو وہ تمہارے گناہوں کو کلین کر دیتا ہے, صاف کر دیتا ہے. وہ آہستہ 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 تم نے سبحان اللہ کہا, اس پر بھی گناہ معاف ہوئے. تم نے سبحان اللہ اکبر کہا, اس پر پھر گناہ معاف ہوئے. تم نے درود و سلام پڑھا, اس پر پھر گناہ معاف ہوئے. تم نے لا الہ الا اللہ پڑھا, اس پر پھر گناہ معاف ہوئے. تو چونکہ عمل صالح یہ ہمیشہ دستور ہے کہ عمل صالح کے دو نتیجے ہوتے ہوتے ہیں, ایک تو یہ اللہ سے ثواب اور اجر لے کر دلاتا ہے اور دوسرا گناہوں کو صاف کرواتا ہے. تو رب اس لیے جب بھی یہ آیت آتی ہے نا, الذین آمنوا وعملوا الصالحات, جو ایمان والے ہیں اور عمل صالح کرنے والے ہیں, وہاں کہیں آئیں بائیں دائیں یہ لکھا ہوتا ہے لہم مغفرہ, اس کے گناہوں کو اللہ نے معاف کر دیا ہے. کیونکہ وہ عمل صالح باقاعدہ یہ نتیجہ دیتا ہے, عمل صالح ہمیشہ یہ نتیجہ دیتا ہے کہ بندے کے گناہوں کو معاف کرنے کا سبب بن جاتا ہے. اس نے بچوں کو میں نے ایمان کی 77 شاخیں پڑھائیں, وہ جو حدیث ہے کہ ایمان کی 77 شاخیں ہیں, میں نے 77 کی 77 اللہ کے فضل سے ان کو پڑھائیں. تو ان میں سے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایمان کی سب سے بڑی شاخ یہ ہے کہ بندہ اس پر ڈٹا رہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اچھا بڑی بڑی کہنے کے بعد کرتے کرتے گنتے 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 میرے حضور پاک نے فرمایا کہ ایمان کی سب سے جو چھوٹی شاخ ہے نا وہ یہ ہے, یعنی وہ بھی تمہیں فائدہ دے گی. ایمان سے سب سے چھوٹی شاخ یہ ہے کہ راستے میں گیٹا پڑا ہوا تھا کہیں تو تم نے کہا یار ہٹا دو, کسی مسلمان کو اس سے بھی نقصان نہ ہو جائے, یہ گیٹا بھی تمہاری جنت کا اللہ سبب بنا دیتا ہے, یہ بھی تمہارے ایمان کا حصہ ہے. یہ گیٹا کے الفاظ حدیث میں نہیں ہے, اماطۃ الاضا کے الفاظ ہیں مجھے پتہ ہے, لیکن میں نے اس کی تعبیر گیٹے کے ساتھ کر دی. ایک کانٹا بھی اگر پڑا ہوا ہے تو اس سے بھی وہ کانٹا کیا ہے, لیکن تمہارے گناہوں کو اللہ نے معافی ادھر بھی رکھی ہی ہوئی ہے. الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر کبیر, جو ایمان والے ہیں اور عمل صالح کرنے والے ہوتے ہیں ان کو اللہ صرف اجر تو دیتا ہی نہیں ہے نا, ابھی تو میں نے مغفرت ان کی بات کی ہے, ان کو اللہ صرف اجر تو دیتا ہی نہیں ہے. قرآن بولتا تو نا اجر کبیر, بڑا اجر دیتا ہے اس بندے کے لیے, بڑا اجر ہوتا ہے. اب یہ بڑا اجر کہنے میں پھر یہ بڑا کیا اجر کیا ہوتا ہے اور بڑا کیا ہوتا ہے, یہ پھر ایک دلچسپ بات ہوگی. ایک ہوتا ہے اجر اور ایک ہوتا ہے بڑا اجر. چل یار ہم یہاں اسی لیے تو آئے ہیں, ہفتے کے بعد انتظار لگا رہتا ہے کہ جائیں گے اللہ کے گھر, جائیں گے قرآن کی باتیں سیکھیں گے, دل خوش ہوگا, حدیثیں سنیں گے. یہ اس لیے تو ہفتے کا آپ کا مجھے پتا ہے انتظار ہوتا ہی ہوگا, لیکن مجھے تو آپ کے بہانے انتظار لگا رہتا ہے کہ آج چلو کچھ مطالعہ ہوگا, حدیثیں پڑھیں گے. تو میں آپ کو سناتا ہوں, چھٹے سپارے میں جاتا ہوں, وہاں ذرا وضاحت زیادہ ہے کہ اللہ جب دیتا ہے تو دینے کے بعد کہتا ہے کبیر, کبھی کہتا ہے زیادہ, کبھی کہتا ہے کبیر. یہ جو کبیر یا زیادہ ہے یہ کیا شے ہوتی ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. رب کائنات نے جو یہ فرمایا کہ ہم ایمان والوں کو اور عمل صالح کرنے والوں کو جو دینا ہے دے کر پھر زیادہ دے دیں گے, بڑا دیں گے, زیادہ دیں گے. اس کی وضاحت میں سرکار دو عالم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ زیادہ کا اشارہ اس بات کی طرف ہوتا ہے کہ یہ بندہ ہے قیامت والے دن اس کا فیصلہ ہو گیا, جا جنت میں داخل ہو جا. جب یہ جانے لگے گا تو اس کو روک کر کے کہا جائے گا زیادہ بھی لے جا کچھ. وہ کہے گا مولا زیادہ کیا ہے؟ تو کہا جائے گا کہ دنیا میں تیرے ساتھ جس بندے نے میں کوئی اچھا سلوک کیا تھا اس کو پہچان لے تو زیادہ کے طور پر اس کو تیرے ساتھ فری جنت میں ہم داخل کرنے لگے ہیں. یہ زیادہ ہے. تو اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اور عمل صالح کرنے والوں کو اجر کبیر عطا فرماتا ہوتا ہے. اللہ ان کو رزق دیتا ہے تو رزق کریم عطا فرماتا ہے, رزق دے تو رزق کریم, اور اللہ اجر دے تو اجر کبیر, فضل دے تو فضل عظیم. اللہ اکبر. اچھا یہ کچھ گزشتہ فیملی کی آیات بینات جو میں نے آپ کے سامنے کہی ہیں. اب ذرا آیات میں نے اس لیے بھی آر زیادہ پڑھ دی تھیں کہ درمیان میں مجھے رکنا کم ہے, یعنی کوئی پیچیدہ عنوان بہت کم ہے. ایک دو مقام پر رکنا تھا, ایک تو میں نے رک لیا ہے اور دو کو مقام آگے آئیں گے وہاں جا کر مجھے رکنا ہے. اب ظاہر 22 سپارہ چل رہا ہے, کئی عنوانات کی دہرائی ہو جاتی ہے, تو ذرا حسن اسلوب قرآن پاک کا. بولے کائنات نے دو بندے سامنے کیے اور میں ایک بندہ یہ ہے کہ جس کے کام ہیں برے لیکن یہ ان کو اچھا سمجھے بیٹھا ہے. ایک بندہ یہ ہے جس کے کام ہیں برے لیکن یہ ان کو اچھا سمجھے بیٹھا ہوا ہے, اور ایک وہ بندہ ہے جس کے کام اچھے ہیں تو ان کو اچھا ہی سمجھ رہا ہے, جن کے جو کام برے ہیں تو ان کو برا ہی سمجھ رہا ہے. ایک وہ ہے جو برے کاموں کو اچھا سمجھ رہا ہے اور ایک وہ ہے جو اچھوں ہی کو اچھا سمجھتا ہے, بروں کو اچھا نہیں سمجھتا ہے. رب کائنات نے کہا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں کیا؟ یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے. ایک نور کو نور سمجھتا ہے اور ایک اندھیرے کو نور سمجھتا ہے, ایک خیر کو خیر سمجھتا ہے اور ایک شر کو بھی خیر سمجھے ہوئے ہے. یہ کیا چیز ہے جو ہم شر کو بھی
خیر سمجھے ہوئے ہیں. یہ میں نے آپ کو پچھلی نشست میں یہ بات بتا دی تھی, زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ, کتنی بار ایسا ہوتا ہے کہ کام برے ہوتے ہیں, شیطان انہیں مزین کر کے تو سامنے لے آتا ہے اور پھر بندہ برے کاموں کو اچھا سمجھ کر کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے, حالانکہ اس کے پیچھے اللہ رب العالمین کا عذاب چھپا ہوا ہوتا ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کا غضب اور اس کی ناراضگی چھپی ہوئی ہوتی ہے. کیونکہ تازہ ترین ہی میں ابھی پیچھے آپ کو بتا کر آیا ہوں, اس لیے اس بات کی دہرائی نہیں کرتا ہوں, لیکن میں آپ کو سمجھا دیا. جیسے کہ اب ان قریب ہمارا سفر بڑھ رہا ہے رمضان کی طرف, رمضان شریف کا مہینہ آ رہا ہے, تو مجھے رمضان شریف کے مہینے میں زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ کی عملی تصویر آپ کو بتاؤں. یا چلو دماغ میرا اچانک وہ اس نے وہ گھوما ہے, تو گھوم کر کے رمضان شریف کے اندر خالص جنت کا مہینہ اور جنت والوں کا مہینہ, رمضان شریف میں دوزخ کا نام ہی نہ پوچھو, یہ بند ہو گئی ہے, سارے دروازے اس کے بند کر دیے گئے, لیکن وہاں بھی شیطان کی تزئین اور آرائش مسلمانوں کے نام. دیکھو مساجد کے اندر جو مؤذنین ہوتے ہیں اور جو خدام مساجد ہوتے ہیں, افطاری کی دوڑ میں کہ آج افطاری میں کر رہا ہوں تو سب سے پہلے میں کر رہا ہوں, اس دوڑ میں لوگوں کا روزہ توڑوا دیتے ہیں. یار اس بار تیرے وسل پر روزہ کھولا ہے, آج کا سارا ثواب تیرے کھاتے گیا, تو یار اگر اس نے اتنے بڑے بجا دیا تو دو منٹ پہلے بجا دے, یہ تاکہ تیرے وسر پر ہوتا افطار ہو تو سب کا افطاری کا سواب تیرے پلے جائے. یہ سنو سب مؤذنین, سب خادمین, سب انتظامیہ کے لوگ ہو یا جہاں جہاں سے بھی آئے ہوئے ہو, محتاط زندگی گزارو. یہ رمضان شریف چونکہ آگے آ رہا ہے, میں نے دیکھو اس کی ایک تزئین بتا دی کہ یہ تیرے وسر پر جو ہے نا آج یہ اچھا ماؤں کو یہ کیا مزین کرتا ہے, ماؤں کو رمضان شریف میں, یا بیویوں کو اور ماؤں کو کیسے یہ گناہ مزین کر کے پیش کر دیتا ہے. ابھی اذان ہو رہی ہے, کھا لے دونے والے, وقت ختم ہو چکا ہے, روزہ شروع ہو چکا ہے, لیکن چونکہ اذان روزے کے وقت میں ہوتی ہے, پہلے نہیں ہوتی, میں ہوتی ہے, تو روزے کا وقت جب شروع ہو جائے تو کچھ بھی کھا لو تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے. تو گھروں کی ماؤں بہنوں کو یہ سکھا رہا ہوتا ہے, ابھی تو اذان ہو رہی ہے, ہاتھ دھو گے تو دور والے لے لے, اس میں کیا فرق ہے, اذان ہو رہی ہے نا ابھی, یعنی وہ اذان کی تو دھیان کروا کے بھائی ابھی اذان ہو رہی ہے یہ سچوا کر کے انہیں غریبوں کے روزانہ روزہ توڑوا دیتا ہے. تو میں نے کہا یہ اس دشمن کو سمجھنا ہے, یہ بڑا چالباز دشمن ہے, اور جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آئے تک اس نے کروڑوں انسان نبھائے, دشمنیاں کرتے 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 کروڑوں انسان اس نے نبھائے ہیں. تو افمن زین لہ سوء عملہ, جس کا برا عمل اس کے لیے مزین کر دیا گیا, تو کیا یہ اس کی طرح ہو سکتا ہے کہ جس کا جو برے عمل کو برا ہی سمجھتا ہے, اچھا نہیں سمجھتا؟ ہمیں نہیں, یہ کبھی ایسے برابر نہیں ہو سکتے. بے شک اللہ تعالیٰ جن کو چاہتا ہے گمراہی میں رہنے دیتا ہے, اور جن کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرما دیتا ہے. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, محبوب یا پھر اے قرآن پڑھنے والے, آپ ان کی وجہ سے حسرت ناک نہ ہوں, آپ افسردہ نہ ہوں, ان کے معاملہ ہمارے حوالے ہے. ان اللہ علیم بما یصنعون, بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے ان کے ان سب کاموں کو جو کہ یہ کرتے رہتے ہیں. اگلی آیت بھی آسان ہے, چونکہ سورت فاطر ہے, سورت فاطر مکہ کی سورت ہے, اور مکہ کے اندر عقائد بیان کیے جاتے ہیں, اور مکی عقائد میں خاص کر کے اللہ ایک ہے یہ والا عقیدہ, قیامت والے دن اٹھنا ہے, مرنے کے بعد اٹھنا ہے, یہ والا عقیدہ, یہ دو عقیدے تو کہا جا سکتا ہے کہ سر فہرست قسم کے ہوتے ہیں, یہ دو عقیدے تو سر فہرست قسم ہوتے ہیں. الوہیت کے مطابق معاد مبدا اور معاد کے حوالے سے یہ دو عقیدے بڑے سر فہرست ہوتے ہیں, ان کو بار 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 بیان کیا جاتا ہے. تو وہی بات کہ کیا مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہے. رب کائنات نے ایک اور مثال کے ساتھ سمجھایا, میں دیکھو ایک شہر ہے وہ مر گیا, وہاں کی ہریالیاں ختم ہو گئیں, وہاں کے سبزے سارے دم توڑ گئے, وہاں کی ہوائیں ختم ہو گئیں, بارشوں نے زمین کو درختوں کی ڈالیوں کو ننگا کر کے رکھ دیا. تو پھر کیا ہوتا ہے, ہم کہیں سے بدلی نمودار کرتے ہیں, وہ بدلی کہیں سے پانی پکڑ کر لاتی ہے, پانی لا کر کے اس خشک زمین پر بارش کی صورت میں نچوڑ دیتی ہے, تو دیکھتے ہی دیکھتے وہ مری ہوئی زمین پھر سے زندہ ہو جاتی ہے, ہریالیاں آ جاتی ہیں, درخت سبز پتوں کے لباس پہن لیتے ہیں, اور یہ کونپنے پھوٹنے لگ جاتی ہیں, بہاراں بہاراں ہو جاتی ہے, پھول کی پتیوں میں خوشبو جیسے کہ بھر دی جاتی ہے, نزاکت کا احساس, بلبلیں پھر باغوں کا رخ کرنے لگ جاتی ہیں, پرندوں کی چہچہاہٹ سے صبح صبح اللہ کی محبت کے نغمے جیسے گنگنائے جا رہے ہوتے ہیں. تو یہ دیکھ لو, کیا تو نے دیکھا نہیں ہے ایسا کہ ہم زمین کو بالکل فوت کر دینے کے بعد بالکل اس کو نئے سرے سے زندگی دے دیتے ہیں. تو اس کا حوالہ دیا, واللہ الذی, وہی اللہ ہے, ارسل الرياح فتثير سحابا, جو ہواؤں کو بھیجتا ہے وہ ہوائیں بادلوں کو اٹھا کر لاتی ہیں, پھر اس بادلوں کو مردہ شہر کی طرف ہم لے جاتے ہیں, فسقناه الى بلد,
بعدم ميت، پھر ہم مردہ شہر کو پانی پلا دیتے ہیں، فاحیینا به الارض بعد موتها، زمین مر چکی ہوتی ہے، ہم اس کو زندہ کر دیتے ہیں، تو کہہ کر تو اچانک رب کائنات نے کہا دیا کذالک النشور، ایسے اللہ تمہیں بھی زندہ کر دے گا۔ یہ مثال دے کر کے بات کو سمجھا کر کے کو دیکھتے دیکھتے اتنا بڑا، میں اب آج ہم دن کو کہیں اپنے دوستوں کے ساتھ میں کہیں چھوٹا سا سفر پر تھا، میں نے کہا یار ایک بارش برسی ہے، صرف ایک بارش، تو یہ دیکھو یہ خشک زمینوں پر نا یہ ہلکے ہلکے سبزے کا احساس نموداری کر رہا ہے، ہلکے ہلکے سبزے کا احساس ابھی بھرپور نہیں ہے لیکن وہ آنکھ کہہ رہی ہے کہ سبزہ کہیں آیا کہ آیا، یعنی وہ ہلکے ہلکا احساس بیدار ہونا شروع ہو گیا ہے۔ یہ ہے وہ چیز کہ اللہ تعالیٰ ہر سال یہ زمین کو مردہ کرنے کے بعد اسے نئی زندگی عطا فرما دیتا ہے، کذالک النشور، ایسے ہے تمہیں بھی اٹھا لیا جانا۔ اچھا بھائی آیت دلچسپ ہے، بہت مزیدار ہے، رب کا عنایت کا من کان یرید العزہ، جو بندہ بھی عزت چاہتا ہے، سبحان اللہ، ٹائٹل یہاں سے شروع کیا، من کان یرید العزہ، جو بندہ بھی عزت چاہتا ہے، ویسے میں بھی چاہتا ہوں، ویسے آپ بھی چاہتے ہیں، سارے ہم عزت چاہتے ہیں کہ ہمیں عزت ملے، لیکن جو بندہ عزت چاہتا ہے تو اسے کرنا کیا چاہیے، رب کا عنایت نے یہ تو نہیں بتایا کرنا کیا چاہیے، لیکن عزت ہے کدھر وہ بتا دیا ہے، من کان یرید العزہ، ادھر ہے کدھر یہ بتا دیا ہے۔ اور یار دیکھو سادی سی بات ہے، بھوک لگی ہو آپ سب کو، جناب علی بھوک لگی ہو تو پیکٹ بانٹے جا رہے ہوں تو کوئی آپ سے کہے کہ وہ ادھر مسجد میں بانٹے جا رہے ہیں تو آپ نے سیدھا سارے کام چھوڑ کر کے بھاگنا، یار بھوک لگی ہوئی ہے تو کھانا بھی بانٹا جا رہا ہے تو ہے بھی مسجد میں، پتہ لگ گیا ہمیں، بلکہ جب پتہ نہ لگے تو پوچھ دو یار یہ کہاں سے آ رہے ہیں، نہ پتہ ہو نا آپ کو یہ کھانے کے پیکٹ کہاں سے آ رہے ہیں تو ہلکے ہلکے لنگتے ٹپتے ہو یار یہ کہاں سے لے کر آئے ہو، کہتا وہ ادھر سے لے کر آیا ہوں، تو بھاگتے ہو ادھر، تو ایسا مرکز یا سر چشمہ معلوم ہو رہا ہے تو بندے کی فطرت ہے، تو اللہ پاک نے تو ہماری فطرت بنائی ہے کہ ان کو اگر پتہ لگ جائے فلانی شاہ ادھر سے میرے بھاگتے ہیں ادھر، اللہ اکبر، رب کا عنایت نے یہاں یہ کہا اور یہاں یہ کہا، اور مجھے یہ بھی کہنا ہے یہ بھی کہنا ہے، کیونکہ دونوں میرا مطلوب ہے، دونوں میرا ایمان ہے، مرے کا عنایت کا من کان یرید العزہ، جو بندہ بھی عزت چاہتا ہے نا، جی میرے اللہ تعالیٰ، میں فللہ العزت جمیعا، ساری عزت اللہ کی ہے، جاؤ پھر ادھر، جس کو عزت چاہیے اللہ سے رجوع کرے، جس کو عزت چاہیے جھکے نا پھر اللہ کے سامنے، ساری عزت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی، لیکن میں کہتا ہوں کہ ساری باتیں یہاں نہ کہہ دوں، میں ذرا دوسری آئے ساتھ ملا لوں، فللہ العزت ولرسول ہی، عزت ساری اللہ کی اور اللہ کے رسول کی ہے، یعنی یہ عزت ساری اللہ کی ہے اور اللہ کے رسول کی ہے، لہٰذا عزت والوں کے آ جاؤ پاس، عزت والوں کے پاس آ جاؤ، آ جاؤ عزت والوں کے پاس، تو اللہ کی طرف بڑھو، رسول اللہ کی طرف بڑھو، اور جو حضور کی طرف بڑھتا ہے، یہ جملہ پرس کرنے لگا ہوں، بھلے اندر سے کھوٹا بھی کیوں نہ ہو، جو رسول اللہ کی طرف رخ کر لیتا ہے، بھلے اندر سے ہم جیسا نہ مخلص انسان بھی کیوں نہ ہو، قرآن کھول کر بیٹھے ہوتے ہیں پتہ نہیں دل صاف ہوتا بھی ہے کہ نہیں ہوتا، یہ اللہ تعالیٰ بہتر جاننے والا ہے، تو جو رسول اللہ کی طرف اور اللہ کی طرف منہ کر لیتا ہے، میں کہتا ہوں کئی بار ایک بندہ آپ دیکھ رہے ہوتے ہو کہ یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن رمضان شریف کے اندر جب وہ تسبیح لے کر مسجد سے باہر نکل رہا ہوتا ہے نا، پڑھ رہا ہوتا ہے، آپ کے دل میں تھوڑا کوئی عزت اس کے لیے آ جاتی ہے، ویسے یار یہ نیک ہوتا لگ رہا ہے، آپ کے دل میں اس کے لیے بھی یہ نرمی آ جاتی ہے کہ یار اس نے بھیس جو ہے نا یہ کچھ رسول پاک علیہ السلام کے غلاموں جیسا بنا لیا ہے، کئی بار ایک بندے نے صرف ٹوپی پہنی ہوتی ہے رمضان میں، روزہ بھی اس نے نہیں رکھا ہوتا، صحیح کہہ رہا ہوں، اس نے ایسے سر پر تولیہ رکھا ہوتا ہے، یعنی بھیس کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے، حالانکہ تولیہ رکھا ہوا ہے، اس نے روزہ نہیں رکھا ہوتا، اس نے تولیہ رکھا ہوتا ہے، لیکن سچ بتانا یہ بھیس تھوڑا اس علاقے کا آیا تو آپ کے دل میں کچھ عزت کے جذبات اس کے لیے آئے جاتے ہیں، تو میں نے کہا اگر بندہ جھوٹا بھی ہو نا، جھوٹا بھی ہو لیکن وہ بھیس ادھر کا کہیں بنا لے تو رب کا آئینہ تو اعلان کیا العزت للہ ولرسولہ، اچھا پھر اس کے بعد کہا کہ ہاں اگر بتہ ایمان والے بھی کہیں ایمان جن پر لائے ہیں ادھر کا رخ کریں، وللمؤمنین، پھر اللہ عزت انہیں بھی عطا فرما دے گا، العزت للہ ولرسولہ وللمؤمنین، قرآن پاک نے عزت کہا ہے، اور میں اب 10 جملے یا 12 جملے یا 8 جملے بولنے لگا ہوں، عزت ساری اللہ کے پاس ہے، خیر ساری اللہ کے پاس ہے، دولتیں ساری اللہ کے پاس ہیں، وہ میری چھوٹی بیٹی آئی کہہ رہی تھی اللہ کے پاس اتنے پیسے کبھی ختم نہیں ہوتے، میں کہا کبھی ختم نہیں ہوتے، یہی تو ہم تمہیں ایمان بتانا چاہتے ہیں بچے ہو، یہی ایمان تمہیں بتانا چاہتے ہیں، وہ بات ہو رہی تھی، میں کہا ہاں اللہ سے مانگو اللہ دینے والا ہے، کہتا اللہ کے پاس اتنے پیسے کبھی ختم نہیں ہوتے، اب جب ہمیں کہتے ہو یہی کہتے ہو کہ اللہ سے مانگو اللہ دینے والا ہے تو اللہ کے پیسے کبھی ختم نہیں ہوتے، میں کہا اللہ کے پاس بڑے پیسے ہیں کبھی ختم نہیں ہوتے ہیں، تو میں نے کہا عزت ساری اللہ کے پاس ہے، خیر ساری اللہ کے پاس ہے، فضل سارا اللہ کے پاس، دولت ساری اللہ کے پاس ہے، شفا ساری اللہ کے پاس ہے، خوبی ساری اللہ کے پاس ہے، بھلائی ساری اللہ کے پاس ہے، 25, 60, 70, 80, 90, 2, 4, 500, 1000 جتنے جملے مرضی بولو، میں ایک جملہ قرآن پاک کا گل مقدی مکان لگا ہوں
le grand père de Gal, il y a des gars, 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 وَإِنْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَهُ عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ ہمارے پاس سارے خزانے ہمارے پاس ہیں تمہیں جو چاہیے خزانہ اس کا اللہ ہی کے پاس ہے اللہ اکبر اور مجھے حدیث نے جو یاد اس وقت آ گئی ہے نا میں کہوں گا ایمان والوں کے اوپر تو ایک میں کہوں گا جیسے کہ بہار سی چھا جائے گی ایمان والوں پر کی بات کرتا ہوں میں مجھے سب کی کوئی گارنٹی نہیں ہے ایمان والوں پر اور عاشقوں پر باہر سے چھا جائے گی اعلان کیا قرآن نے یہ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ ہر شے کا خزانہ یار خزانہ صرف پیسے ہی نہیں ہوتے کبھی پیسوں سے باہر بھی نکلا کرو یار اس کے بڑے خزانے ہیں پیسے ہی نہیں ہوتے صرف خزانہ ہر نعمت کے خزانے ہوتے ہیں ہر نعمت کے خزانے خوشیوں کے خزانے ہر شے کے خزانے تو مولا کائنات نے ادھر یہ کہا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ ہر خزانہ ہمارے پاس ہے میرے حضور نے کہا رب کائنات نے چابیاں تو مجھے ہی عطا فرمائی ہوئی ہیں نا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر رب کائنات نے خزائن کی چابیاں مجھے عطا فرما دی ہیں تو اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ اِنَّا اَعْطَيْنَا کَلْکَوْثَرَ محبوب جو ہمارا تھا ہم نے آپ کو دے دیا تو یہ اس کی صحیح تعبیر بریلی سے آئے گی اس بات کی صحیح تعبیر جو ہے نا بریلی سے آئے گی میں تو محبوب میں تو مالک ہی کہوں گا یہ صحیح تعبیر جو ہے نا بریلی سے آئے گی میں تو مالک ہی کہوں گا کیونکہ کہ مالک کے حبیب کیونکہ محبوب و محب میں نہیں تیرا میرا اپنا ہی ہے سارا اپنا ہی ہے خزانے اللہ کے دے دیے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ جملہ لذیذ ہے چابیاں تو اللہ نے مجھے عطا فرمائی ہیں نا اعطیت بمفاتیح خزائن الارض رب کائنات نے خزانوں کی چابیاں تو مجھے ہی عطا فرمائی ہوئی ہیں اچھا بھائی آپ کو میں نے عزت کا راز بتا دیا ہے میرے سونے کبھی عزت درکار ہو نا تو عزت کے یہ فریب انگیز راستے اختیار مت کرو عزت حاصل کرنے کے کچھ غلط راستے ہوتے ہیں مثلا میں اور یہ ہم دو بندے میں عزت کمانا چاہوں تو اس کے خلاف بولنا شروع کر دوں تاکہ لوگ اس کو گندا سمجھیں تو پھر مجھے ہی عزت والا سمجھیں یہ سب عارضی چیزیں ہیں یہ سب عارضی چیزیں ہیں کسی کے کپڑے پھاڑ کر عزت نہیں ملتی کسی کی لات کھینچ کر میری جان عزت نہیں ملتی یا پھر جن لوگوں کو جادو ٹونے چسکا ہوتا ہے یہ اس طریقے سے عزتیں نہیں ملتی ہیں جھوٹ بولنے سے عزتیں نہیں ملتی ہیں عزتوں کے خزانے کوئی اور ہیں رب کائنات نے کہا اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اللہ سے یہ میں رنگ کارا بھی ہو تو اللہ عزتوں کے سمندر ان پر نچاور فرما دے جناب بلال حبشی رضی اللہ تمہارے نعتوں کا عنوان وہ بن جائیں تمہارے عشق کی محبتوں کا عنوان وہ بن جائیں اور تمہاری قربانیوں کا عنوان وہ بن جائیں تمہارے ایثار کا عنوان وہ بن جائیں رنگ بھی کالا اور دنیا جہان کے سب سے بڑے غریب کرتا ہوں غلام ہی تھے نا غلام کے پاس غلام تو کرپے کا مالک نہیں ہوتا یہ جو غلام ہوتا ہے مذہب کی ابواب پڑھ کر دیکھ لیں کہ غلام ایک روپے کا مالک نہیں ہوتا اور میرے حضور نے کہا جب تک ادھر تھے نا اس مالک کے پاس تب تک بلال آپ ایک روپے کے مالک نہیں تھے اب آپ محمد پاک کے پاس آ گئے آپ ہمارے وزیر خزانہ ہو میرے حضور نے جناب بلال کو وزیر خزانہ بنا دیا اور کرتے کرتے بات یہاں تک بنا ڈالی اور کیا کرتے ہو اس بار میں جو جنت میں گیا ہوں تیرے چلنے کی آواز آ رہی تھی مجھے بلال کیا کرتے ہو تو اتنا نواز دیا یہ ساری العزت للہ ولرسول وللمؤمنین یہ عزت ساری اللہ کی ہے تو عزت ادھر سے تراش کیا کرو عزت حاصل کرنے کے غلط راستے کبھی اخلی آئے سنو یار کیا آج یہ آیتوں کا عنوان آپس میں جڑا ہوا ہے اخلی آئے سنو ذرا یہ دیکھو ہم میں سے ہر انسان اگر شریر ہم ہیں نا اگر شریر ہم ہیں ہم اپنے آپ کو کہہ لیتے ہیں قرآن پاک کی صحبت میں بیٹھے ہوئے کسی اور کو کیا ہم پہلے اپنی بات ہی کر لیں اگر ہم شریر ہیں نا کسی کے خلاف دشمنی کرنا چاہیں گے تو ہم جو ہے دشمنی کا طریقہ مکاری کرو عیاری کرو اس کے خلاف کرو کچھ اس کے خلاف کرو کچھ پروپیگیٹ کرو کسی طریقے سے ہمارے دشمن کو نقصان پہنچے تو مکاریاں ہوشیار جیسے رسول اللہ کے خلاف کرتے ہوتے تھے جیسے رسول اللہ کے خلاف مکاریاں عیاریاں ہوشیاریاں کرتے تھے قرآن پاک نے اس کا حوالہ بھی دیا ہے مثلاً نویں سپارے کے اندر مولا کائنات نے یہ بات ارشاد فرمائی وہ اذ یمکر بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک یہ شیخ نجد والی کہانی میں نے آپ کو بتائی ہوئی ہے دو چار جملے بتاتا ہوں کی کرے یار اس محمد کا بڑے تنگ آ گئے ہیں یہ کافر آپس میں میٹنگ کر رہے ہیں اچھا بھی کل میٹنگ ہو سی 40 سال سے کم بندہ اس میں کوئی شامل نہیں ہو سکتا بڑے سنجیدہ لوگ آئیں گے کافروں کے تو شیطان بھی بھیس بدل کر آ گیا کہا تو کدھر سے کہا مجھے بلا لو میں بھی تمہاری سوچ کا بندہ ہوں تو آیا کہاں سے ہے کہتے میں نجد سے آیا ہوں کہنے کا ہاتھ شیخ و من نجد نجد کا شیخ ہے کہا ہاں نجد من شیخ و من نجد میرے کام کا بندہ ہوں کہا بٹھا لو بھائی بوڑھا ہے سفید بالا کچھ چج دی گل کرے گا تو رسول اللہ کے خلاف باتیں ہوئی تھی نا تو ایک میٹنگ میں کسی نے کیا کہا تھا ان کو مکہ سے نکال دیتے ہیں کہا نہیں کہ شیطان بولا شیخ نجد کتنی ماڑی ماٹھی رائے پیش کی تھی نے تو انہوں پتہ نہیں اس کی زبان کتنی میٹھی ہے یہ جہاں جائے گا اپنے غلام بنا لے گا اس کی بات اتنی میٹھی ہوتی ہے یہ غلام تو اکٹھے ہو جائیں گے پھر کیا کریں بھائی
कहते रहने इधर ही देते हैं पर कहीं कैद कर देते हैं, लियुसबितू का रखे आपको इधर ही पर कैद कर देते हैं। कहा नहीं, जे अगर इनके गुलामों को लग गया पता कि मोहम्मद मरे वहां है तो वो जाने हथेली पर रख कर आ जाएंगे, छुड़ा कर ले जाएंगे, ये भी ठीक नहीं है। और यक्तुलू का ऐसा करते हैं कि हर कबीले का जवान निकले बयक बार की हमला करके तलवार चला दें, इनके खानदान वाले किस किस से लड़ेंगे, कितने को खानदानों से दुश्मनी ले सकेंगे, हर खानदान से एक निकले ताकि सारा जहान दुश्मन होकर जैसे के। तो शैतान ने कहा हाँ हादा हुआ राय, ये राय है मकारी समझ आगे मोरे का ना तक। इनकी मकारियों का हाल ये था लतजूल अमिनहुल जिबाल, अगर काफिरों की मकारियां पहाड़ों पर डाली जाती ना तो पहाड़ भी हिल करके रह जाते, अगर नहीं हिले तो मोहम्मद मुस्तफा के कदम नहीं हिले हैं। लतजूल अमिनहुल जिबाल 13वां सिपारे के अल्फाज मैंने आपको सुनाए हैं। अच्छा, तो मक्कारियां की काफिरों ने रसूलुल्लाह के खिलाफ, अब मौला कायनात ने जो जवाब दिया है वो जवाब आज अपने दिल पर नक्श करके ले जाओ, और ये उनवान कुरान पाक में कई बार आया हुआ है। अब मैं कहता हूं अगर साजिशी हम हैं तो अपने आप को बुरा भला कहा, अब मैं कहता हूं अगर कोई आपके खिलाफ साजिश में है, कोई आपके खिलाफ मक्कारी में है, कोई आपके खिलाफ अय्यारी और होशियारी में है, तो फिर सुन लो आयत रब्बे कायनात ने कहा वल्लज़ीन यमकुरून सय्यात, जो भी बुरी मक्कारियां करते रहते हैं, बुराइयों की मक्कारियां करते रहते हैं, एक बात तो यह है लहुम अज़ाबुन शदीद, ये बचेंगे नहीं, इनके लिए बड़ा सख्त अजाब है। और दूसरा वह मकरु उलाइका हुवा यबूर, इनका मकर बिल्कुल खत्म हो जाने वाला है, इनकी साजिश अल्लाह नाकाम कर देने वाला है, जैसे कि काफिरों की हर साजिश रसूलुल्लाह के खिलाफ अल्लाह ने नाकाम फरमा दिया। आप जानते हैं बदर में काफिर नाकाम, ओहद में काफिर नाकाम, खंदक में काफिर नाकाम, खैबर में काफिर नाकाम, और वो हिजरत की रात काफिर फिर नाकाम, वो जो तलवारें सौंप कर खड़े हो गए थे आज नहीं छोड़ेंगे, सुबह हुई तो मेरे हुजूर तो रातों रात जा चुके थे, इनको पता भी नहीं चलने दिया रब्बे का ऐनात ने। यही तो अल्लाह कहता है एक मकर वो कर रहे होते हैं और उनके मकरों का तोड़ अल्लाह बना रहा होता है, उनके मकरों का जवाब अल्लाह की तरफ से आ रहा होता है, तो अल्लाह की तरफ से दिया हुआ जवाब उनके मक्कारियों को फेल करके रख देता है। एक वैसे जादूगर है जिसके बारे में रब्बे का ऐनात ने कहा ला युफ्लिहु साहिरु हैसु अता, ला युफ्लिहु साहिरु हैसु अता, जादूगर जिधर से मर्जी हमला कर ले कभी कामयाब नहीं होगा। और ओए आरजी धक्का शक्का जी और शह है, धक्का लग गया तो बस हिल गया बंदा एकदम से, क्या हो गया क्या हो गया, इतना कोई बस जिंदगी में इतना कोई हल्का दो चार दिनों का धक्का, ये और शह है, लेकिन ये जादू आकर फना कर दे रब्बे का आयना तक, ये मैंने ये निजाम ही नहीं रखा मैंने ये निजाम ही नहीं रखा कि जादूगर वो सबको हलाक कर दे बर्बाद कर दे, मैंने ये निजाम ही नहीं रखा है। अच्छा, तो ला यफ्रिहु साहिर हैसु अता, जादू का जिधर से मर्जी आ जाए कभी कामयाब नहीं होगा। और एक ये है मक्कारियां करने वाला, जिधर से मर्जी आ जाए अल्लाह इसकी मक्कारी को कभी कामयाब होने ही नहीं देता है। अल्लाह चाहता है यार अल्लाह पर ईमान रखो, जवाब भी ना दिया करो, दुर्वेश बनने तो सही बनो, जवाब भी ना दिया करो, कोई अयारी करे मक्कारी करे तो जवाब भी ना दिया करो, का मौला तरह तेरे हवाले वफ़व्विदु अमरी इलल्लाह, ऐ अल्लाह हमारी मजबूत पनाह तेरी तरफ से है। जनाब अली का कौल याद रखो, फरमाते होते थे तुम्हें थप्पड़ मारा, आगे से कोई थप्पड़ मार दे इससे डरने की कोई लोड़ नहीं, इसकी ताकत अपनी है तभी तो मर रहा है, तुमने थप्पड़ मारा उसने आगे से मार दिया इससे डरने की जरूरत ही नहीं है, तुमने थप्पड़ मारा आगे से वो चुप कर गया इससे डरो इसकी ताकत अपनी नहीं खुदा की होती है। जिस दिन तुम्हारा वक्त पूरा हो गया, ढील पूरी हो गई ना, फिर अल्लाह ने तुम्हें ऐसा पकड़ना है फिर, क्योंकि इसने कहा मौला मेरा मामला तेरे हवाले है, इसने कह दिया मौला मेरा हवाला मेरा मामला तेरे हवाले है, इससे डरने की जरूरत होती है। दुर्वेशो दुर्वेशो बनो तो पूरे बनो फिर। अच्छा, फिर मैं किसी जाकर इसकी जादू का तोड़ करवा के ले ना हूं, कुछ भी ना करवा, दिन हर शह की उम्र होती है ना, हर शह की उम्र होती है, तो ये हमारे मशाइख में यूं समझा कुल्फी नहीं होती, कुल्फी एक इसका अगला हिस्सा होता है कोना, तो बिल्कुल बारीक, एक इसका मोटा हिस्सा होता है, मतलब जब जादू शुरू होता है तो कुल्फी के पिछले हिस्से की तरह होता है। हर दिन जो बात आगे बढ़ती है तो बंदा हो मोमिन नेक तो खुद ब खुद सिमरता कुल्फी के नोक की तरह हो जाता है, यानी जिनको अल्लाह ने मुशाहदा नसीब फरमाया है ये जादू की हकीकत ऐसे ही होती है। तो एक जादूगर है जो कामयाब नहीं होता, और एक मक्कार आदमी है, साजिशी आदमी है जो जितनी मर्जी साजिशें बना ले, हत्ता के सरकार के मामले में कि पहाड़ भी हिलके रह जाते हैं। ये जुमला सोचो यार, यकीन जानो कि काफिरों ने यहां तक भी किया था कि नजर लगाने वाले बंदे किराए पर ले आए, तुम हुजूर को नजर लगाओ। अब देखो ना ये बड़ा खुफिया हथियार है। चलो जो रिवायात मौजूद है, जादू भी करवाया रसूलुल्लाह पर, जो मशहूर रिवायात चलो मिलती है, नजर लगवाने वाले बंदे ले वहां भी नाकामी, एक दिन चोरी चोरी अल्लाह नाल राबता कर ले, 29वां से 12 सूरह मुल्क
اللہ سے رابطہ کر لے، اللہ تو ہی ہماری مدد کر، ان کے خیال میں اس محمد کو اٹھا لے، پتہ نہیں ہے تو محبوب نے ہونا دے، ظالموں کو پتہ نہیں تھا تو محبوب ہیں، یعنی کیا کہا تھا، اگر کہنا کہ مولا اس کو اٹھا ہی لے، بہت تنگ ہو گئے ہم، تو رب کائنات نے کہا محبوب آئسن راتی راتی آئسن آنے سن کبھی محمد کو اٹھا لے، ہلاک کر لو ان کو، ذرا سویرے پوچھیں ان اہل کہانی اللہ ومن معی، جی اللہ نے مجھے اور میرے ساتھیوں کو ہلاک کر دیا، اے دسو اسا ہیں، میں خود محمد میں ہوں، تو تم بچے ہوئے ہو، جی میں اللہ کو چلا گیا تو بچائے گا کون، اے دسو منو میرے ہوں نا جہاں تم بچے ہوئے ہو، من یجیر الکافرین من عذاب علیم، تو بھائی ایمان اپنا مضبوط لے کر جاؤ، انشاءاللہ ایک دن وہ آ جائے گا، مجھے اللہ کامیابی دے ہی دے گا، میں آپ کو یہ کہنے میں، آپ کو یہ احساس میں اتارنے میں کامیاب اس کی مدد سے ہو ہی جاؤں گا، یہ جادو شادو یہ وہ یاریاں مکاریاں شکاریاں یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ چند دن کی گیم ہوتی ہے، حقیقی مدد اللہ ہی کی ہوتی ہے، یہ کیا یہ کم ہے کہ رب کائنات چپ کر جاؤ میری مدد تمہارے ساتھ ہے، کیا یہ کم ہے، اللہ کا وعدہ ان وعد اللہ حق، اللہ کے سارے وعدے برحق ہیں۔ ایک یہ بات تھی جس پر میں نے رک کر کے، میں نے کہا تھا بہت کم کم ہمیں رکنا ہے، تو رک کر کے اب میں ذرا بات آگے لے جانا چاہوں گا، تو فرمایا کہ ومکر اولئک ہو یبور، قل کل یعمل علی شاکلتی، ہر بندے کو اپنا کیا بھگتنا ہی پڑے گا، یہ دیکھیں کل یعمل علی شاکلتی، یہ وہی جملہ ہے جس کو آپ جو بولتے ہو جو کسی اور کے لیے کنواں کھودے گا خود اس میں گرے گا، جو کسی اور کے لیے کنواں کھودے گا خود اس میں گرے گا، اس محفل کے بندہ بیٹھا ہوا ہے، بیٹھا ہوا بندہ، تین دن پہلے میری ملاقات ہوئی اس کے ساتھ، میں جان بوجھ کے اس کی طرح منہ نہیں کرتا، بندہ بیٹھا ہوا ہے، میں نے کہا ہاں بھی تو دشمنوں کا کیا بنا، وہ اس کے خلاف شریف آدمی شرارت کی تھی، دشمنوں نے دو چار نے مل کر نوکری سے نکلوا دیا، یہ ڈاکو ہے تو فراڈی ہے تو اس نے مال کھایا ہے، میں کہا کیا بنا، کہنے کا آپ نے کہا تھا صبر کرنا، ہم پھر اللہ کے حکم کا انتظار ہی کرتے رہے ہیں، میں نے کہا پھر ہوا کہ نہیں ہوا، کہنے کہ جس جس نے پنگا کیا تھا اللہ نے ان سب کو نوکریوں سے فارغ کروا دیا، مجھے اللہ نے پھر اچھی سی نوکری عطا فرما دی، اللہ میں نے کہا یار یہ تو قیامت تک ایسے وعدے ظاہر ہوتے ہی رہنے ہیں، ایسے وعدے ظاہر ہوتے ہی رہنے ہیں، ہمیں بس اپنا ایمان تو بنائیں کہ ہماری جان ہماری طاقت اللہ ہے، سوچو تو صحیح ذرا، ہماری طاقت اللہ ہے، ہماری پاور اللہ ہے، ہماری ساری مدد اللہ کی طرف سے ہے، محفل میں بیٹھا ہوا ہے اس کو کھڑا کر کے پوچھو کیا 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 ہوا، وہ ساری باتیں آپ کو سنائے گا، کیا ہوا ہمیں تو دو لوگ سے بات ہوئے، کام ٹھیک ہو گیا ہے، ٹھیک ہو گیا ہے، بس وہی اللہ کی مدد آ گئی، بس بات ختم ہو گئی۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سید یا حبیب اللہ۔ اب آیتوں کا صرف ترجمہ ہی میرے پاس رہ گیا ہے، کہ لمبے چوڑے باریک عنوان نہیں رہے ہیں، ایک آدھ بات ہے وہ ہے لائٹ سی، جب وہ رکوں گا توجہ دلانے کے لیے، مولا کائنات نے فرمایا کہ اللہ پاک نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر اس نے تمہیں نطفے سے بنایا، یعنی انسانی تخلیق کے مراحل، سب سے پہلے تو ہم مٹی ہی سے بنے، پھر اس نے تمہیں نطفوں کی شکل ڈھال دی، بلکہ یہ بھی آپ کو حدیث بتا چکا ہوں، ہر نطفے کے اندر ہمارا وجود جس مٹی سے بنایا جانا ہوتا ہے، فرشتہ وہاں سے مٹی کی چٹکی لا کر اس نطفے میں ڈال کر ملاتا ہے تو وہ گاڑھا ہوتا ہے۔ ڈاکٹروں کو چھوڑے پڑو، ان کو بیچاروں کو اتنا ہی پتا، جو یہ دیکھ سکتے ہیں ان کو اتنا ہی پتا ہے نا، میرے حضور وہ بھی بتاتے ہیں جو کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا ہے، ڈاکٹر یہ دیکھتے ہیں 40 دن تک وہ خون رہتا ہے، قطرہ رہتا ہے، قطرہ آب رہتا ہے، پھر اس پر گاڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے، اے ڈاکٹر دسو کیوں گاڑا ہوتا ہے، اے دسو ہاں بولا ڈاکٹر صاحب کیوں گاڑا ہوتا ہے، میں بےزتی کرنے کے لیے نہیں، برا کرنے کے لیے، پر ڈاکٹر صاحب کو نہیں پتا، وہ ایک کوئی فزیکلی اسباب ڈھونڈیں گے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے یہ ہوتا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے، میرے سرکار نے فرمایا کہ اس قطرے کے ساتھ فرشتے تمہارے وجودوں کی مٹی، جہاں سے تم نے تمہارا جسم گوندا جانا ہوتا ہے، کہ چٹکی بھر مٹی لا کر اس قطرے میں وہ مکس کرتے ہیں تو وہ گاڑا ہو جاتا ہے، یہ اس کے گاڑا ہونے کا حقیقی سبب ہے، یہی وجہ ہے کہ جہاں سے چٹکی بھر مٹی ہمارے نطفے کے اندر جس سے ہم نے بننا ہوتا ہے ڈالی جاتی ہے، تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ تمہیں آخر کار وہیں مرنا ہوتا ہے، تمہیں آخر کار وہیں مرنا ہوتا ہے، تو پھر ہم آخر کار جدھر ہماری موت آنی ہوتی ہے نا، ایویں کوئی کام پہ جیسی نہ، ویسے یاد کو نہیں، نہ گل نہ کوئی بات، پر ویلا موت کا ہو گیا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی بھجواتا ہے، چل بھائی تو یہ وہاں کام نہیں ہے، تو پھر وہ کام جدھر بندے کو ڈالتا ہے نا، تو وہاں آگے اس کی موت کھڑی انتظار کر رہی ہوتی ہے، تو پھر بندہ وہاں پہنچ جاتا ہے تو اس کے ساتھ ہی موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو انسانی تخلیقی مراحل اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم نے کئی بار پڑے ہوئے ہیں، ثم جعلکم ازواجا، پھر اس اللہ نے تمہیں جوٹا جوٹا بنا دیا۔ اب جملہ یہ ہے وما تحمل من انثى ولا تضع الا بعلمه، رب کائنات نے کہا صرف عورتیں نہیں، دنیا جہان کی ہر مادہ جانور
جب اپنے پیٹ میں اس کا حمل قرار پکڑتا ہے اور جب وہ بچہ پیدا کر رہی ہوتی ہے, رب کائنات نے کہا جب اس کے پیٹ میں جو کچھ ہوتا ہے اس کا بھی ہمیں سارا پتہ ہوتا ہے, اور جب وہ پیدا کر رہی ہوتی ہے ہمیں اس کا بھی سارا پتہ ہوتا ہے. اللہ کے علم کی وسعت پر قرآن پاک کا بیان ہے, الا بعلم ہی, اس کا پتہ ہوتا ہے کہ کہاں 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 کون کون ماں کے پیٹ میں جا چکا ہے, کس کس نے پیدا ہونا ہے. وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره الا في كتاب, کسی کو اللہ زیادہ عمر عطا فرماتا ہے, ولا ينقص من عمره, اور کسی کی عمر کم کر دیتا ہے. اور کچھ تو ایسے ہوتے ہیں, آپ کو دلچسپی لگے گی, کچھ بندے اللہ نے ایسے پیدا کیے, بندے بھی مخلوقات بھی, ادھر پیدا ہوا نال ہی مر گیا. لو بھائی, یعنی انسانی عقل دنگ ہے. یعنی دیکھو میں آج اس پر تھوڑی سی بحث کروں آپ کے سامنے حدیث کی روشنی میں. یا اللہ تعالیٰ, اس بندے کو تو نے پیدا, بچے کو پیدا کرنے کے 5 منٹ بعد, 1 منٹ کے بعد مار دیا, تو پیدا ہی نہ کرتا, اور مارنا ہی تھا تو, ہے نا. ہمیں نہیں سمجھ کہ یا اللہ تعالیٰ, اور جیسے میں کہتا ہوتا ہوں کئی بار, ہم ناقص لوگ ہیں نا, انسان ہیں, ہماری فکر میں اتنی توانائی کہاں ہے کہ ہم حقائق یا اشیاء سمجھ سکیں. میں کہتا ہوں یا اللہ تعالیٰ, اس بندے کا بچہ تو نے مار دیا, 70-80 لاکھ روپیہ بھی لگ گیا, اور یہ بچہ شفا یاب بھی نہ ہوا, بندہ مر گیا, تو مولا پھر 70-80 لاکھ لگنے سے پہلے ہی اس کو مار دیتا تاکہ اس کا یہ بندہ مقروض تو نہ ہوتا. یہ واقعہ ہو چکا ہے, اس کا 80 لاکھ روپیہ بھی تمہیں لگوا دیا اللہ تعالیٰ, پھر بھی بچہ ماری دیا ہے, تو 70-80 لاکھ لگنے سے پہلے ہی بچہ تو بلا لیتا پھر اپنے پاس, یہ غریب مقروض تو نہ ہوتا, ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں. ایسے ہی یہ بات, یا اللہ تعالیٰ یہ بچہ پیدا کرتے ہی تو نے 1 منٹ کے بعد مار دیا, تو مولا پیدا ہی نہ کرتا, بناتا ہی نہ, جب اس نے دنیا میں آنا ہی سیکنڈ کے لیے تھا تو مقصد کیا تھا. رب کائنات کے پتہ ہے کہ حکمتیں ہیں, اللہ تعالیٰ کے پتہ حکمتیں ہیں. ایک حدیث بتاتا ہوں کہ اس میں بھی اللہ کی طرف سے کیا کیا حکمتیں ہوتی ہیں. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جو اس طرح کے بچے ہوتے ہیں قیامت والے دن جنت کی دہلیز پر کھڑے ہو جائیں گے غصے سے بھرے ہوئے, ایسے ہاتھ رکھا ہوا ہے دہلیز پر, اور فرشتے کہہ رہے ہیں پرا اندر نکل جنت, کہتا میرا باپ کدھر ہے, جلال سے بول رہا ہے, بڑا غصے سے بولتا ہے, میری ماں کدھر ہے. یہ ایسے ہی اس کا بیان ہوا ہے حدیث پاک میں, نتھنے پھولے ہوئے ہیں, ہاتھ رکھا ہوا ہے, چہرے سے غصہ ٹپک رہا ہے, فرشتے کہہ رہے ہیں بابا اندر چل لو, کہتا کیڑا اندر, میرے ماں کدھر ہے, میرے باپ کدھر ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ سخت المراغم, رب نہ لڑنا ہے. اس کا ترجمہ یہ بنتا ہے خدا سے لڑتا ہے, مجادل خدا سے لڑتا ہے, حالانکہ یہ ادا اس کو اللہ نے خود ہی دی ہوتی ہے. اچھا پھر آخر کا لڑتا, او اللہ تعالیٰ کا لیو سب دے ماں پیو نو, دیو سو نو, اے جاوے جنت, راہ مار کے کھلتا ہے, دیو اس لیے ماں پیو جنت میں جائے. تو وہ پل کے لیے آیا, ہم سمجھے کہ کیوں آیا, رب نے کہا اس کی ماں باپ کو بخشوانے آیا. ہمیں نہیں سمجھنا, ہمیں نہیں سمجھ ہے, بس ایسے ہی ہے, اللہ کی راز ہیں, حکمتیں ہیں. ایک حکمت چلتے چلتے اللہ نے دماغ میں ڈالی, مولا کا آئینہ دیکھا کہ ہم کئیوں کو عمر دیتے ہیں زیادہ, معمر وہ جی جی کر تھک جاتے ہیں. میں نے ایک بیان سنا ہوا ہے, کس کا سنا؟ جناب انس کا. یہ ابھی دور حدیث کے بچوں کو پڑھا کر آیا, جناب انس کا بیان میں آپ کو سناتا ہوں. وہ جب آپ کی امی جی اور ابو جی چھوڑنے کے لیے آئے نا حضور کے پاس, 10 سال کے تھے, تو بڑی خدمت کی حضور کی, حضور نے دعائیں دیں, ہے 10 سال کے پر اللہ اس کی عمر زیادہ کرے, اچھا اس کو اللہ مال زیادہ دے, اللہ اس کو بچے چوکھے دے. تو جناب انس وہ جو ہے نا اپنی عمر کہتے تھے جی جی کے تھک گیا ہوں. اللہ اکبر, میرے حضور کی دعا اللہ نے اتنی قبول فرمائی ہے, وہ تو جی جی کے تھک گئے ہیں, وہ تو دل کہتا ہے کہ چلے جائیے واپس بھائی. تو کچھ لوگ جی جی کر تھک جاتے ہیں, زندہ رہ رہ کر تھک جاتے ہیں کہ بس یا اللہ بڑا ہو گیا ہے. ابھی چند دن پہلے کوئی مائی فوت ہوئی ہے, میں عمر کتنی تھی؟ 130 سال. میں کہ یہ بھی تھک ہی گئی اسی بھائی. بابا یو امر بھی معمر, یہ معمر, یہ معمر قرآن پاک کا لفظ ہے, معمر شخص ہے, یعنی عمر والا شخص ہے, عمر رسیدہ. تو ولا ينقص من عمره الا في كتاب ان ذلك على الله يسير. والله اکبر, ہر ماں کے پیٹ میں کیا سانو پتہ ہے؟ تے گل معمولی جی ہے, رب کائنات اپنے لیے کہتا ہے ان ذلك على الله يسير, ہر پیٹ میں کیا ہے ہمیں پتہ ہے, اور یہ نارمل سی بات ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہو بھائی, یہ میرا جملہ نہیں ہے, یہ اللہ کا کلام ہے. ان ذلك على الله يسير, اللہ کے لیے بالکل معمولی سی بات ہے, یہ ہر پیٹ میں کیا ہے پتہ ہے اسے, کس کی عمر کتنی رکھ دیا پتا ہے اس کو, کس کو کب مار دینا ہے پتا ہے اس کو, اور یہ نارمل سی چیز ہے اللہ تعالیٰ کے لیے. رسول یار اللہ کی قدرت کی بات کرتے ہو, ابھی انہوں نے بچوں نے حدیث پڑھی, اب 3 سال نا یہ جملے بار بار آئیں گے, ابھی میں نے کل حدیث پڑھائی, میں نے بھی کل حدیث پڑھائی, دورہ حدیث ہی شروع ہو گیا ہے. تو رسول پاک, میں نے کہا بتاؤ کہ سب سے چھیتی کس مونس جانور کا دودھ دھویا جاتا ہے؟ تو حدیث میں ایسا بکری. تو میں کہا بتاؤ کتنا ٹائم لگتا ہے؟ ایک نے کہا جی 2 منٹ بکری کا دودھ دھو لیتے ہیں. میں کہا اور کسی نے صحیح پتا ہے جی 1.5 منٹ.
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੋਰ ਇਹ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜਾਂ ਡੇਢ ਮਿੰਟ ਦੋ ਮਿੰਟ ਰਸੂਲ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਜਨਾਬੀ ਅਲੀ ਫਰਮਾਤੇ ਹੋਤੇ ਥੇ, ਜਨਾਬੀ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਫਰਮਾਤੇ ਹੋਤੇ ਥੇ, ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਸਰੀ ਉਲ ਹਿਸਾਬ, ਇਸੀ ਆਇਤ ਪਰ ਬਹਿਸ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਬਹੁਤ ਜਲਦ ਹਿਸਾਬ ਲੈਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਕਈ ਮਾਨੀ ਹੈ ਇਸਕੇ, ਉਨਮੇ ਸੇ ਇੱਕ ਇਹ ਹੈ ਖਰਬੋ ਇਨਸਾਨ। ਤੋ ਜਨਾਬੀ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਤਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਹਿਸਾਬ ਲੈਣਾ ਕੈਸੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਲੈਣ ਮੇ ਲੱਗੋ ਬਈ ਆ ਤੂੰ ਕਾਗਜ਼ ਚੱਕ ਕਰਾ ਬਈ ਕੀ ਕਰਕੇ ਲਿਆਂਦਾ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਟਾਈਮ ਲੱਗੇ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਇਹ ਜਿਹੀ, ਹਾਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਫਾਈਲ ਲਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਆਪਣੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹਿਸਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬਈ, ਇਹ ਡਾਲੋ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਤੁਲਾਈ ਕਰੋ ਬਈ, ਇਹ ਗੌਰੋ ਫਿਕਰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਹਾ ਜੋ ਹੈ, ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲ ਦਿਆ ਮੈਨੇ, ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲ ਦਿਆ ਮੈਂ, ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਯਹ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲ ਦਿਆ ਹੈ। ਤੋ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆ ਜੈਸੇ ਯੇ ਬੱਕਰੀ ਕਾ ਦੂਧ ਦੋਵੋ ਤੋ ਜਿਤਨਾ ਕੋ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਹਿਸਾਬ ਕਰਕੇ ਇਸੇ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਫਰਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਇਹ ਖਰਬੋ ਇਨਸਾਨੋ ਕਾ ਹਿਸਾਬ, ਉਹ ਐਸੇ ਬੱਕਰੀ ਕਾ ਦੂਧ ਧੋਨੇ ਕੀ ਮੁਦਤ ਮੇ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਕੁਦਰਤ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੋ ਤੋ ਰੱਬ ਕਾ ਇਨਾ ਤਾਂ ਯੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਆਸਾਨ ਸੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਇਨ ਜ਼ਾਲਿਕ ਅਲਾ ਅੱਲਾਹ ਯਸੀਰ, ਇਨ ਜ਼ਾਲਿਕ ਅਲਾ ਅੱਲਾਹ ਯਸੀਰ। ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰੋ ਇਸ ਨਿਮਤ ਪਰ ਕਿ ਹਮ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਕੀ ਬੜੀ ਸੇ ਬੜੀ ਬਾਤ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈ ਨਾ ਤੋ ਦਿਲ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ ਇਕਰਾਰ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਨਿਮਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਕੀ, ਸ਼ੁਕਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹਮ ਕਹਤੇ ਹੈ ਬਾਕੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸੱਚ ਫਰਮਾ ਰਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਪੁੱਛੋ ਉਨ ਕਾਫਰੋਂ ਸੇ ਜੋ ਕਹਤੇ ਥੇ ਮਰ ਕੇ ਉੱਠਣਾ ਕਿਵੇਂ ਆ, ਯਾ ਉਨਸੇ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਈਮਾਨ ਉਨਕਾ ਸਲਾਮਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕ ਰਹਾ ਥਾ। ਅਬ ਦੇਖੋ ਅਗੇ, ਹਮਾ ਯਸਤਵੀਲ ਬਹਰਾਨੀ ਹਾਦਾ ਅਦਬੁਨ ਫਰਾਤੁਨ ਸਾਇਗੁਨ ਸ਼ਰਬਹੁ ਵਹਾਦਾ ਮਿਲਹੁਨ ਉਜਾਜ। ਅਬ ਮਿਸਾਲ ਦੇਣੇ ਕੇ ਬਗੈਰ ਹੀ ਆਪਕੇ ਬਾਤ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏਗੀ, ਮਿਸਾਲ ਦੂੰਗਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਲੰਬੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਤੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਕੂਲਰ ਮੇ ਕੜਵਾ ਪਾਣੀ ਡਾਲ ਦਿਉ, ਇੱਕ ਕੂਲਰ ਮੇ ਮਿੱਠਾ ਪਾਣੀ ਡਾਲ ਦਿਉ, ਫਿਰ ਉਸ ਕੜਵੇ ਪਾਣੀ ਵਾਲੇ ਕੂਲਰ ਮੇ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਦ ਡਾਲ ਦਿਉ, ਇਹਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ਹਿਦ ਡਾਲ ਦਿਉ, ਉਹ ਸ਼ਹਿਦ ਜਬ ਨਿਕਾਲੋਗੇ ਤੋ ਇਹ ਕੜਵੀ ਹੋਗੀ ਔਰ ਇਹ ਮਿੱਠੀ ਹੋਗੀ, ਫਾਈਨਲ ਸੀ ਬਾਤ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਮਿੱਠਾ ਥਾ ਤੋ ਉਹ ਡਾਲੀ ਹੋਈ ਸ਼ਹਿ ਵੀ ਮਿੱਠੀ ਹੋ ਗਈ, ਜੇ ਪਾਣੀ ਕੜਵਾ ਥਾ ਤੋ ਉਹ ਡਾਲੀ ਹੋਈ ਸ਼ਹਿ ਵੀ ਕੜਵੀ ਹੋ ਗਈ, ਸਾਰੇ ਸਾਫ਼ ਸੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਇਸ ਮੇ ਕੋਈ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਬਹਿਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾ ਪਾਣੀ ਜੋ ਕੁਛ ਉਸ ਮੇ ਹੋਗਾ ਤੋ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾ। ਰੱਬ ਕਾਇਨਾਤੇ ਕਵਮਾ ਯਸਤਵਿਲ ਬਹਰਾਨ ਹਾਦਾ ਅਦਬੁਨ ਫੁਰਾਤ, ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਪਾਣੀ ਸਾਰੇ ਹਮਨੇ ਬਣਾਏ ਹੈ ਤੋ ਇਹ ਜੋ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ ਇਹ ਹੈ ਮਿੱਠਾ ਔਰ ਇਹ ਹੈ ਕੜਵਾ, ਮਛਲੀਆਂ ਹਮਨੇ ਇਧਰ ਵੀ ਡਾਲੀ ਹੈ ਮਛਲੀਆਂ ਇਧਰ ਵੀ ਡਾਲੀ ਹੈ, ਪਰ ਜਬ ਤੁਮ ਖਾਤੇ ਹੋ ਨਾ ਤੁਮੇ ਕੋਈ ਮਿੱਠੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਤੀ, ਤੁਮੇ ਕੋਈ ਕੜਵੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੀ ਬਰਾਬਰ ਹੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੋਤੀ। ਦੇਖੋ ਯਾਰ, ਤਾ ਕੁਲੂ ਵਮਿਨ ਕੁਲਿਨ, ਇਧਰ ਸੇ ਵੀ ਤੁਮ ਮਛਲੀਆਂ ਖਾਤੇ ਹੋ ਬੜੀ ਔਰ ਇਧਰ ਸੇ ਵੀ ਖਾਤੇ ਹੋ ਲਹਮਨ ਪਰੀਆ ਤਰ ਤਰ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਗੋਸ਼ਤ, ਇਧਰ ਵੀ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜ਼ਾਇਕਾ ਇੱਕ ਹੀ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਟੇਸਟ ਇੱਕ ਹੀ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਨਾ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਇਧਰ ਦੇ ਕੜਵੇ ਪਾਣੀ ਵਾਲੀ ਹੈ ਕੜਵੀ ਕੜਵੀ ਮੱਛੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਕੜਵੀ ਛੜਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਟਾਇਟ ਟਾਇਟ ਟੇਸਟ ਹੈ ਉਸਕਾ, ਔਰ ਜੇ ਮਿੱਠੇ ਪਾਣੀ ਵਾਲੇ ਕਾ ਚੋਖੀ ਮਿੱਠੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਿੱਠੀ ਛਿੱਠੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਯਾਨੀ ਉਹ ਮਿੱਠਾ ਪਾਣੀ ਤੂੰ ਜੇ ਕੜਵਾ ਪਾਣੀ ਖਾਰਾ ਪਾਣੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੱਛੀਆਂ ਨਿਕਾਲੋ ਤਾਂ ਟੇਸਟ ਲੈ ਕਰ ਖਾਤੇ ਹੋ। ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁਸਾ ਕਹਿਤਾ ਹੈ, ਸਰ ਇੱਕ ਮਸਾ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਪਾਣੀਓ ਕਿਤੇ ਬੰਬ ਛੋੜਦੇ ਹੈ ਤੋ ਇਹ ਮਛਲੀ ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਸ਼ਿਕਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਇਹ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਇਹ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਮਛਲੀ ਕੇ ਸਰ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰਨਾ ਵੀ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਖੁਦ ਖਾਣਾ ਵੀ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਉਸਤਾਦੋਂ ਕੋ ਖਿਲਾਉਣਾ ਵੀ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਉਹ ਮੁੜ ਕੇ ਫਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੰਗਾ ਮਸਾ ਪੁੱਛਿਆ ਤੂੰਨੇ ਬਈ, ਤੋ ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ وهذا ملح ومن كل تاكلون لحما طريا وتستخرجون حليه تلبسونها اور زیورات نکالتے تم پانیوں سے جس کو پہنتے ہو وتر الفلك فيه مواخر اور کشتیوں کو دیکھتے ہو پانی چیر کر کیسے وہ جا رہی ہوتی ہیں لتبتغوا من فضله تاکہ اللہ کا فضل ڈھونڈو ولعلكم تشکرون اور اللہ تعالی کا تاکہ تم شکر ادا کرنے والے بندے بن جاؤ۔ آگے وہ دو باتیں ہیں کہ دین کو اللہ کبھی چھوٹا کر دیتا ہے رات کو بڑا کر دیتا ہے، کبھی رات کو چھوٹا کر دیتا ہے اور دن کو بڑا۔ آج کل ویسے پروسیس چل رہا ہے، وہ تیزی کے ساتھ نا ہر رات سکڑ رہی ہے اور دن ہر جو ہے تھوڑا تھوڑا بڑا ہو رہا ہے، یہ وہی بات ہے۔ مولا واقعی ایسا کرتا ہے تو ذالکم اللہ ربکم لہ الملک، یہ تمہارا ہی رب ہے، رب کا ہے نا، تے کہا شکر الحمدللہ ذالکم اللہ ربکم، یہ تمہارا رب ہے، مولا ہم مانتے ہیں کہ تو ہمارا رب ہے۔ حضور اس جملے سے اتنا خوش ہوتے ہوتے تھے، اتنا خوش ہوتے ہوتے تھے، اوکھے اوکھے ویلے سرکار دو عالم جلالت میں آپ، اور جناب عمر کو ایک جملہ اللہ نے دیا ہوا تھا، وہ جملہ بولتے تھے تو میرے حضور مسکرا دیتے، خوش ہو جاتے، وہ جملہ میں بولنے لگا ہوں۔ جب آپ دیکھتے ہیں کہ حالات ذرا بڑے گرما گرم ہیں، جناب عمر ہاتھ لیتے باندھ اور ادھا کھڑا ہوتے، ادھا کھڑا ہونے کا معنی کہ گھٹنوں کے بل کھڑا ہو جاتے، اور پھر حضور جن راہوں سے آ رہے ہوتے نا کہتے رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینن وبمحمد نبیا، حضور اللہ ساڈا رب میں بڑا راضی ہوں،
ਮੈਂ ਬੜਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ, ਤੁਸਾਂ ਸਾਡੇ ਰਸੂਲ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਇਸਲਾਮ ਸਾਡਾ ਦੀਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਮੁਸਕਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਹੜਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਬਈ? ਰਦੀਤ ਬਿੱਲਾਹ ਰੱਬਨ, ਤਰਬੇ ਕਾ ਇਨਾ ਤਕਜ਼ਾਲਿਕੁਮ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬਕੁਮ, ਯਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰੱਬ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਹਮ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਹਮਾਰਾ ਰੱਬ ਹੈ। ਕੋਈ ਬੁੱਤ, ਇਹ ਚੰਦ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਪਿਛਲੇ ਸੋਮਵਾਰ ਕੋ ਹਮੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਥੇ, ਉਹ ਯਹੀ ਉਨਵਾਨ ਕੋ ਚਾਹ ਰਹਾ ਸਕੇ, ਸ਼ਰਾਰਤੋਂ ਕੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਿਆ ਕਰੋ, ਯਹ ਮਾਹੌਲ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਪਲੀਦ ਹੋਤਾ ਰਹਤਾ ਹੈ, ਲੋਕ ਕਰਤੇ ਰਹਤੇ ਹੈ, ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲਾ, ਜੁਮਲਾ ਕਾ, ਹਮਨੇ ਕਿਸੇ ਮੱਟੀ ਕੇ ਖੁਦਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਨਾ, ਹਮਨੇ ਹਯੂ ਕਯੂਮ ਕੋ ਖੁਦਾ ਮਾਨਾ ਹੁਆ ਹੈ। ਹਮਾਰਾ ਖੁਦਾ ਕੋਈ ਮੱਟੀ ਕਾ ਤੋਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਕੀ ਚਟਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵੋ ਕੁਛ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਸਕੋ ਸਭ ਪਤਾ ਹੈ ਕੌਣ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ, ਕੌਣ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ, ਕੌਣ ਮੱਕਾਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ। ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਖੁਦ ਜਵਾਬ ਨਾ ਦੋ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਮੁਝੇ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ, ਹਮਨੇ ਕੋਈ ਮੱਟੀ ਕਾ ਖੁਦਾ ਨਹੀਂ ਮਾਨਾ ਹੁਆ, ਹਮਨੇ ਹਯੂ ਕਯੂਮ ਕੋ ਖੁਦਾ ਮਾਨਾ ਹੁਆ ਹੈ। ਜ਼ਾਲਿਕੁਮ ਅੱਲਾਹੁ ਰੱਬੁਕੁਮ ਲਹੁਲ ਮੁਲਕ ਹੋ ਅਲਜ਼ੀਨ ਤਦਉਨ ਮਿਨ ਦੂਨਿਹਿ ਮਾ ਯਮਲਿਕੂਨ ਮਿਨ ਕਿਤਮੀਰ। ਔਰ ਫਿਰ ਮੋਰੇ ਕਾ ਹੈਨਾ ਤੇ ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਸਬਕ ਇਹ ਹੈ, ਵਲਾ ਯੁਨਬਿਊਕਾ ਮਿਸਲੁ ਖਬੀਰ। ਇਹ ਮੈਨੇ ਇਹ ਝਟਕਾ ਹੈ ਹੱਥ, ਇਸ ਹੱਥ ਕੇ ਝਟਕ ਨੇ ਮਾਨਾ ਹੈ ਇੱਕ, ਵਲਾ ਯੁਨਬਿਊਕਾ ਮਿਸਲੁ ਖਬੀਰ, ਰੱਬੇ ਕਾ ਹੈਨਾ ਤੇ ਜੈਸੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰੱਬ ਤੁਮੇ ਖਬਰੇ ਦੇਤਾ, ਕੋਈ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜੈਸੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰੱਬ ਤੁਮੇ ਸੱਚੀ ਸੱਚੀ ਖਬਰੇ ਦੇਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਕੋਈ ਮਾਈਕਾ ਲਾਲ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਹੈ। ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਹੈ, ਵੋ ਜੈਸੀ ਵੋ ਖਬਰੇ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਤੁਮੇ ਕੋਈ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸਦਕ ਅੱਲਾਹੁ ਮੌਲਾਨਾ ਅਲ ਅਜ਼ੀਮ।